गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। कैसा रहा वीकेंड, ये है सवाल। वीकेंड वाज गुड। आई थिंक आपका तो कुछ एक्स्ट्रा हैपनिंग था। चलें उस पे नहीं जाते। जो आपने कहानी सुनाई है वो मैंने अभी नहीं सुनानी ना कहानी आपको। अच्छा, ओके। हाँ, वो नहीं सुनाऊंगा अभी आपको, लेकिन जो वीकेंड की बात हम कर रहे अच्छा, हैं, सोशल मीडिया के वीकेंड की आप सोशल बात मीडिया कर का रहे हैं। इट वाज रियली गुड हाँ, एंड हैपनिंग, बिल्कुल जी, फेस्टिविटी। कलर, फेस्टिविटीज और क्या खूबसूरत हमने वहाँ पे अपीयरेंसेस देखी लोगों Yes, की। absolutely. तमाम लोग, मरियम नवाज साहिबा बड़ी ही खूबसूरत लग रही थी, बट बिकॉज ऑब्वियसली एक डिफरेंट रूप में आप जब देख रहे होते हैं, डिफरेंट रोल में आप देख रहे होते हैं, तो वो बड़ा अच्छा लग रहा होता है। तो आई थिंक ओवरऑल स्टाइलिंग उसकी बात थ्रू आउट हो रही है and she बहुत was ज्यादा looking she is trending absolutely जी। हाँ, she stunning. is trending माशाल्लाह। The way she carries herself generally भी, और स्पेशली अपने बेटे की शादी पे, जुनैद सफदर और शानज़ा की शादी, एक तो बहुत बहुत मुबारकबाद। इट्स एन अमेजिंग, मैं कहूँगा कि इवेंट जो कि हमने सोशल मीडिया पे ज़ाहिर देखा, जो पिक्चर्स आ रही थी तमाम दिनों की, और कल जो वलीमे की अगर हम बात कर लें, उसमें जो लुक थी दुल्हा की भी, दुल्हन की भी, और सारी जो फैमिली है और जितने लोग वहाँ पे इनवाइटेड थे उन सब की, इट वाज सो कूल। और स्पेशली जो लाइलक का एक वहाँ पे थीम था ना, दैट वाज अमेजिंग। सो बहुत सी बात बहुत से लोगों से मुतालिक ज़रा होती आई है, अच्छा ये इसका ड्रेस, इसकी ज्वेलरी, बैग, उसमें मरियम औरंगज़ेब साहिबा से मुतालिक मैं ज़रूर बात करूँगा। शी वाज लुकिंग फैंटास्टिक माशाल्लाह माशाल्लाह। मतलब लोग पूछ रहे हैं कि होता है क्या किया, बिकॉज ऑब्वियसली देखिए आप अपनी हेल्थ का ख्याल रख रहे ख्याल होते हैं रखा है। ओवरऑल आप, और मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि जब आपका वेट गेन होता है तो आप अपनी एज से थोड़े ज़्यादा लगते हैं। लग रहे होते हैं। और हमने जब लोगों को देखा है कि अच्छा वेट लूज जब उन्होंने किया होता है तो वो एक बड़ी ज़बरदस्ती उनकी यंग लुक आना शुरू हो जाती है ओवरऑल। बट शी वाज लुकिंग एब्सोल्युटली स्टनिंग एंड आई थिंक दिस इज़ व्हाट मैटर्स। एब्सोल्युटली। और देखिए, हम अक्सर क्या बात कर रहे होते हैं कि पाकिस्तान में जनरली ख़वातीन अपनी जो हेल्थ है उसको सबसे एंड पे रखती हैं। एग्जैक्टली। लेकिन अब मुझे बहुत अच्छा लगा कि एक नई एग्जांपल हमारे सामने आई है, हमारे पॉलिटिशियंस की तरफ से आई है फॉर श्योर, कि अपना ख्याल भी रखना है। ठीक है, फैमिली है, जिम्मेदारियां हैं, गवर्नमेंट है, बहुत सारे मामलात हैं, मीटिंग्स, बहुत सी और चीज़ें हैं, लेकिन अपनी हेल्थ भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये हमें अपनी तमाम ख़वातीन तक बात पहुंचाने की ज़रूरत है। सो नो डाउट जी, अमेजिंग। अच्छा, और दूसरा ये कि जब हम खूबसूरती की बात कर रहे थे ओवरऑल, तो उसमें भी हम देख रहे थे मरियम नवाज साहिबा की जो बहन है, बड़ी कम उनकी हम देख रहे होते हैं मीडिया अपीयरेंस होती है, तो जब उनकी भी एक पिक्चर सामने, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने उनको फर्स्ट टाइम देखा कि अच्छा हाँ ये भी अपने मतलब ये कैसी दिखती हैं एंड ऑल दैट। सो वो भी ज़ाहिर ज़बरदस्त लगी थी। मैं इसमें देख रही थी शर्मिला फारूकी साहिबा थी, उन्होंने कमेंट किया हुआ था एंड शी वाज लाइक कि मैं अपने बेटे की शादी हो तो मैं ऐसे दिखना चाहती हूँ, मरियम नवाज साहिबा की लुक के ऊपर बात करी। बख्तावर साहब ने भी कमेंट किया, एब्सोल्युटली, एंड देन हार्ट था येलो, बिकॉज वो जो मेहंदी की येलो कलर की का ड्रेस था उसको उन्होंने कॉम्प्लीमेंट किया। सो आई थिंक ख़वातीन जो आपने बात है अपना ख्याल रखना शुरू हुई है, और वहीं पर सबसे ज़बरदस्त बात मुझे ये लगी कि ख़वातीन को अप्रिशिएट भी करती है। देखिए, पॉलिटिकल डिफरेंसेस अपनी जगह पे होते हैं, वो सब चीज़ें इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ, वो चलती रहती हैं। बट देखिए, जब आपका कोई पर्सनल इवेंट होता है किसी का, और आप किसी को पर्सनली एडमायर करते हैं, तो ये दिल बड़ा करने वाली बात होती है कि आप बड़ी खूबसूरती से आगे बढ़ें और बड़े अच्छे तरीके से ग्रेसफुली वहाँ पर आप उसको कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो आई थिंक ये बड़ी ज़बरदस्त एक चीज़ थी जो ओवरऑल हमने सोशल मीडिया पे देखी। बट एट द सेम टाइम मैं लोगों को भी एड्रेस करना चाहूँगी जो कि ट्रोल करते हैं, ख़वातीन के अपीयरेंसेस को ट्रोल करते हैं। थ्रू आउट हमने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, डिजिटल मीडिया पे हमने बात करते हुए देखा बहुत सारे सहाफ़ियों को, लोगों को, जो कि बात कर रहे थे कि किस तरीके से ट्रोल किया जा रहा है। जी, इसने वो ऐसे रोल में है तो उसने ऐसे कपड़े क्यों पहने, अच्छा उसने फ़लानी सर्जरी करवाई। ये मैं जिक्र करूँगी इन बातों का, क्योंकि ये सारे कमेंट्स मर्द हजरात की तरफ से ज़्यादा आ रहे थे, ख़वातीन की तरफ से भी आ रहे थे। लेकिन मैं हमेशा ये कहना चाहूँगी कि वहाँ पर मर्द भी तो बड़े डिफरेंट लग रहे थे, कुले रोज़ तो नहीं पहन के बैठे हुए होते, और अगर कोई शादी है तो उसमें आप फेस्टिव क्लोथिंग ही करेंगे ना। आप क्या करेंगे, आप घर के कपड़े तो नहीं पहन के चले जाएंगे, आपकी एक डिफरेंट लुक होगी, तो उसमें एक्सेप्ट करना क्यों हमारे लिए इतना मुश्किल होता है। एट द सेम टाइम हम हमेशा क्यों देख रहे होते हैं ख़वातीन की अपीयरेंसेस पे हमें पूरी नज़र वहाँ पे होती है, उसके बाद हम उसको डिस्कस करेंगे, फिर हम उसको ट्रोल करेंगे। मर्दों के लिए करना आसान है। मैं यही बात कर रही हूँ कि ईजी टारगेट है इस वजह से कि कोई बात नहीं कर सकता, सामने जब आए तो आप बात नहीं कर पाते। तो मैं ओवरऑल बात कर रही हूँ, इट्स नॉट जस्ट कि सीएम साहिबा के ऊपर कमेंट किया किसी ने, या मैं ओवरऑल भी बात कर रही हूँ कि हमारा जनरली ये रवैया है जिसको हमें चेंज करने की ज़रूरत है। जिसने जो भी करवाया, जैसे भी करवाया, उसकी मर्ज़ी,
اس کو اچھا لگ رہا ہے, انفیکٹ آپ کو بھی اچھا لگ رہا ہے, اس چیز کو بھی مان لیں, آپ کو بھی اچھا لگ رہا ہے, تو بس بات ختم, اینڈ آف ڈیبیٹ. ایبسلیوٹلی. لیکن مسئلہ ہے کہ ماننا نہیں ہے نا, کچھ لوگوں نے نہیں ماننا وہ نہ مانے, ڈزنٹ میٹر. یہی مسئلہ آپ کے ماننے یا نہ ماننے سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا, پڑھنا بھی نہیں چاہیے, پڑھنا بھی نہیں چاہیے. لیکن ہاں یہ بات ہم نے آج بیچ میں کی نا کہ خواتین کا اپنا خیال رکھنا اور اس چیز کو آگے لے کر چلا, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اس پر آج ہم چونکہ بات کر رہے ہیں, ہم اکثر اس پہ بات کر بھی رہے ہوتے ہیں. اینیویز جی, اگین بیسٹ وشز ٹو دا فیملی. ماشاء اللہ ایک نیا سفر ہوتا ہے آپ کی زندگی میں. ایک اور جو ٹرینڈ سیٹ میں کہوں گا کہ جنید نے کیا ہے کہ ولیمے پہ شیروانی, اینڈ ہی واز لوکنگ امیزنگ اگین. اینڈ جو پلین شیروانی تھی, سب سے اچھی چیز مجھے یہ لگی کہ وہ کوئی اس کے اندر کوئی کام شام نہیں تھا, بٹ obviously ایک بلنگ بلنگ نہیں تھا, بلنگ نہیں تھا, بٹ ایک گریس تھی جو کہ بہت اچھا لگ رہا تھا. یس ایبسلیوٹلی جی. چلو ناظرین, ہم بڑھتے اب آگے ایک بریک کی طرف. جب بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے مہمان ہوں گے ہمارے ساتھ, کریں گے ان سے بات. رہیے ہمارے ساتھ, یہ ہے رائزنگ پاکستان. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. اب ہم بات کریں گے کہ پاکستان میں کسانوں کے لیے اور کیسے چیزیں بہتر کی جا رہی ہیں. چونکہ اکثر کسان شکوہ کرتے ہیں بہت سی چیزوں سے متعلق, جس میں ایک معاملہ کھاد کا ہوتا ہے کہ کھاد مہنگی ہے, اور ظاہر جب ایک چیز مہنگی ہوتی ہے تو اس کی اوور آل اس کا جو امپیکٹ ہوتا ہے آپ کی فصل پر آ رہا ہوتا ہے, آپ کی پروڈکٹیوٹی پہ آ رہا ہوتا ہے. آج ہم بات کریں گے, جب ہم مثالیں دے رہے ہوتے ہیں جیسے فلانے ملک میں ایسے ہو رہا ہے اور یہاں پر ایسے ہو رہا ہے, یہاں پہ ویسٹ سے ہم انرجی بنا رہے ہیں یا یہاں ویسٹ سے ہم یہ کر رہے ہیں, تو وہاں پر ہم پاکستان میں جس طریقے سے کام کر رہے ہیں آج ہم اس کو سمجھیں گے بھی کہ کیسے گرین ویسٹ کو کمپوسٹ بنا کر کسانوں کو فراہم کیا جاتا ہے, اور ظاہر کچرے کا ایک مثبت استعمال. تو آج ہم اس پر بات بھی کریں گے. کیا اس ایک بہت اچھا آئیڈیا بھی ہے یہ بزنس کا کہ آپ کیسے کچرے سے کمپوسٹ بنا کے اس کو بیچ سکتے ہیں. ایک ایسے مہمان نے ہمیں جوائن کیا ہے جو کہ خود بھی ایگریکلچرسٹ ہیں, ٹھیک ہے, اس کے علاوہ بھی ہی از ڈوئنگ سو مچ, بٹ ان کا ایک شوق بھی ہے, یہ اس کو لے کر چل رہے ہیں, اور کیسے انہوں نے اس کو آئیڈیا کو کنسیو کیا, اس کو لے کر آگے چل رہے ہیں. اور بالخصوص اگر ہم پنجاب کی پرسپیکٹو سے بات کریں, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جب سے موجودہ گورنمنٹ ہے انہوں نے ستھرا پنجاب ایک پروجیکٹ سٹارٹ کیا, اور اس کے بعد ہم نے جس طرح سے وہ کہتے ہیں نا کہ آپ نے کچرے کو سیگریگیٹ کرنا ہوتا ہے, اچھا پلاسٹک ویسٹ از سیپریٹ, اس میں گرین ویسٹ از سیپریٹ, تو کیسے اس گرین ویسٹ کو آپ استعمال کر رہے ہوتے ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے, کس طرح سے اس کی کھاد بنائی جا رہی ہے, کس طریقے سے اس کو آگے جو ہے وہ زراعت میں یوٹیلائز کیا جا رہا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے جی علی عبد الرحمان. السلام علیکم علی, کیسے ہیں آپ؟ ہاں جی وعلیکم السلام, بالکل ٹھیک ٹھاک, بہت شکریہ سبین اور شعیب کہ آپ نے مجھے مدعو کیا. دیکھیے بہت اچھا انٹرو دیا شعیب آپ نے. بیسکلی وٹ وی آر ڈوئنگ از اسینشلی ایک سوشل انٹرپرینیورشپ کا یہ ماڈل ہے, جہاں پہ جو ایک کمیونٹی کے مسائل ہوتے ہیں ان کو کمیونٹی لیول پر ہی لوکل ریسورسز استعمال کرتے ہوئے حل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو بیسکلی آئی ہیو بین ایسوسیٹیڈ ود ایگریکلچر, ہم نسل در نسل یہ کام کرتے آئے ہیں. اینڈ آج کل ایز یو جسٹ مینشنڈ جو فارموسٹ مسائل ہیں جو ہمارے کسانوں کو, خاص طور پہ چھوٹے کسانوں کو جو درپیش ہیں, اس میں جو سب سے اہم چیز ہے وہ ہمارے کیمیکل فرٹیلائزر کی قیمت ہے, اور دیٹ از گیٹنگ انکریزنگلی آؤٹ آف ریچ فار دی ایوریج فارمر. اور اس کو میٹ کرنے کے لیے وہ ظاہر ہے قرضے بھی لیتا ہے, وہ باقی بھی جتنے وسائل اس کے پاس ہیں وہ بروئے کار لانے کی کوشش کرتا ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ اس کو میٹ نہیں کر پا رہا. تو اس کے آلٹرنیٹیو کے طور پہ جب جو ستھرا پنجاب کا انیشیٹو ہے, ایز یو نو کہ پنجاب از فیئرنگ فار بیٹر دین آلموسٹ آل دی ادر پروونسز, اور پنجاب کے اندر سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا یہ جو ایک ڈسپوزل کا کلیکشن کا سسٹم ہے, اٹ ہیز بین ان پلیس فار دا لاسٹ 10 years. لیکن اب جب محترمہ جو مریم نواز صاحبہ ہیں جو ریسنٹ سی ایم پنجاب ہیں, انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کو ہمیں اربن سینٹر سے نیچے تحصیل لیول پہ اور دیہات تک ہم ہر جگہ تک اس کو لے کر جائیں گے. تو جب یہ ہم تک پروجیکٹ پہنچا تو آئی ریئلائزڈ کہ اب جب یہ ویسٹ کلیکٹ ہوگا الٹیمیٹلی اس نے لینڈ فل سائٹ تک جب پہنچنا ہے تو اس کے ماحول پہ بہت منفی اثرات ہوتے ہیں. تو ہم کس طرح سے اس کو پریونٹ کر سکتے ہیں, یا وہ جو ریسورس ہے یو جسٹ سیڈ اس کو کس طرح سے کنورٹ کر سکتے ہیں انٹو سم تھنگ یوزفل فار دا فارمر. رائٹ.
تو بیسیکلی ہم نے ان دونوں مسائل کا ایک حل تلاش کرنے کی کوشش کی, اور جو ہمارا جو ریسرچ ہمیں بتاتی ہے کہ جو ہمارا سالڈ ویسٹ ہوتا ہے اس کا لگ بھگ 60% جو ہے وہ آرگینک چیزوں پر مشتمل ہوتا ہے. آرگینک میں مطلب اٹس کچن ویسٹ, اس کے علاوہ آپ کی جو فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس کا ویسٹ ہوتا ہے وہ سارا, وچ از آلسو نون ایز ویٹ ویسٹ, اس کو اگر آپ فارم یارڈ مینیور جو ہوتا ہے یا جس کو دوسرے الفاظ میں گوبر کہا جاتا ہے, ایک خاص مقدار کے اندر جب آپ اس کو مکس کرتے ہیں, یو پٹ اٹ انڈر سرٹن سرکمسٹانسز جہاں پہ اس کا جو موئسچر ہے یا اس کا ٹیمپریچر ہے اس کو کنٹرول کیا جاتا ہے. سو آفٹر لائک 45-50 دن کے بعد آپ کے پاس وہ ایک ایسی تیار کھاد میسر آپ کو ہوگی جو کہ کیمیکل فرٹیلائزر کی بہت بہترین متبادل کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. آرگینک ہے کیونکہ, اینڈ دس از وٹ وی آر ڈوئنگ اینڈ وی آر ڈسٹریبیوٹنگ اٹ ٹو دا فارمرز, اینڈ دس از اویلیبل ایٹ 1/3 آف دا کاسٹ آف دی کیمیکل فرٹیلائزر. مطلب 1/3 قیمت پر جو سیم نیوٹرینٹس آپ کو کیمیکل فرٹیلائزر دیتا ہے وہ نیچرل فرٹیلائزر آپ کو دے گا. تو میرے خیال میں نہ صرف کسانوں کے لیے بلکہ اوور آل یہ جو ویژن ہے محترمہ مریم نواز صاحبہ کا, وہ آئی تھنک اس کو ترویج دینے میں ہمیں بہت مددگار ثابت ہوگا. ایبسلیوٹلی. کیا اس میں ایک چیلنج یہ ہے کہ وہ جو ویسٹ کلیکشن ہو رہی ہے اور اس نے الٹیمیٹلی لینڈ فل سائٹ تک جانا ہے, اس دوران اس 60% کو آپ نے الگ کرنا ہے, کیا یہ ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے؟ یا ڈیفینیٹلی, مطلب پاکستان کے اندر جو ہے آپ اگر دیکھیں تو اٹس 50 ملین ٹنز آف ویسٹ جو پاکستان اینولی پروڈیوس کرتا ہے, اور اس کے اندر مسلسل 2.4% کی شرح سے گروتھ ہو رہی ہے, جس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ریپڈ اربنائزیشن ہے یا ہماری پاپولیشن گروتھ ہے وہ اس کی بنیادی وجوہات ہیں. اور اگر ہم اس کا کوئی مناسب بندوبست نہیں کریں گے تو آپ اندازہ لگائیے کہ اگر یہ 50 ملین ٹن ویسٹ ہم ڈسٹریبیوٹ کر دیں کسی ہموار جگہ پہ تو وہ تقریباً 20 اسکوائر کلومیٹرز کا ایک پہاڑ بن جائے گا. اور ہمارا جو اسلام آباد کا کوئی بھی ریزیڈینشیل ایک سیکٹر ہے دیٹس رفلی 4 اسکوائر کلومیٹرز. تو ہر سال اگر اسلام آباد کے 5 سیکٹرز کے ایکویولنٹ کی لینڈ آپ کوڑے کا پہاڑ میں کنورٹ کر دیں گے تو دیٹ اسپیکس والیومز اباؤٹ آر اون ایبلٹی ٹو ہینڈل آر اون ویسٹ. تو لہٰذا یہاں پہ جو سیگریگیشن ہے دیٹس دا کی, کہ اول تو جو گھروں کے اندر ہے وہاں پہ ایک سیٹ اپ اس طرح سے, اور آپ کے پروگرام کے توسط سے میں یہ بھی درخواست کروں گا ناظرین سے کہ وہ کوشش کریں کہ جو ویٹ اور ڈرائی ویسٹ ہے اس کی تخصیص وہ اپنے گھر کے لیول پر ہی کر دیں. جس کے لیے کیونکہ بعد میں ونس اٹس ڈرائی اور ویٹ ویسٹ اگر ایک دفعہ اکٹھا ہو جاتا ہے تو جو اس کی یوٹیلیٹی ہے یا اس کے اندر سے جو ریسورس ہم نے ایکسٹریکٹ کرنا ہے وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے ہم مشینری بھی امپلائی کرتے ہیں, ہم مین پاور بھی امپلائی کرتے ہیں, بٹ اسٹل یو نو دیٹس فار بیٹر اگر ہمیں گھر سے ہی وہ علیحدہ ویسٹ مل جائے. بٹ اوبیسلی ویسٹ کلیکشن کا بھی پھر کافی وہ ہے نا کہ اگر ایک گھر سے علیحدہ آپ کو ویسٹ مل رہا ہے تو اس لحاظ سے اس کو کلیکٹ بھی اسی طرح سے کیا جائے کہ دوبارہ سے مکس نہ ہو, سیگریگیٹڈ ہی ہو. پورا سسٹم. اچھا, دس از واٹ ایکچولی وی آر ڈوئنگ ان پارٹنرشپ ود دا لوکل کانٹریکٹر, کہ ہم جو ویٹ ویسٹ کی گاڑی ہے وہ گھروں تک علیحدہ جاتی ہے اور جو ڈرائی ویسٹ کی گاڑی ہے وہ علیحدہ جاتی ہے. سو پہلے اویئرنیس کریٹ کی گئی ایٹ لیسٹ جس ایریا میں آپریٹ کرتے ہیں ہم, کہ وہاں پہ ان لوگوں کو یہ بات بتائی جائے کہ اگر آپ ویٹ اور ڈرائی ویسٹ کے علیحدہ علیحدہ دن متعین ہیں اور ایک دن ڈرائی ویسٹ کی گاڑی آئے گی ایک دن ویٹ ویسٹ کی گاڑی آئے گی, تو نہ صرف ان کے لیے بلکہ بہت آسانی ہوگی, بلکہ نہ صرف جو ہماری کلیکشن ہے اس میں بھی ہمیں بہت مدد ملے گی. ہم کچھ سوسائٹیز میں دیکھتے ہیں جو اب ڈیولپ ہو رہی ہیں سوسائٹیز کے, وہاں پر واقعی اس طرح سے ان پلیس ہے یہ نظام کہ وہاں پہ جو ٹریش بنس بھی لگی ہوئی ہیں اس پہ لکھا ہوتا ہے, ان کے کلرز بھی ڈیفائننگ ہوتے ہیں کہ اچھا یہاں پہ آپ نے آرگینک ویسٹ کو ڈسپوز کرنا ہے, یہاں پہ آپ نے ڈرائی ویسٹ پلاسٹک باٹلز ہو سکتی ہیں, وہ گلاس ہو سکتا ہے, ایوری تھنگ. بٹ جنرلی اگر ہم اوور پاپولیشن کی بات کریں, جیسا سبین بھی یہ ریز کرتے پوائنٹ کہ دیکھیں گھر میں تو ہم سیپریٹ کر لیتے ہیں, لیکن جو گھر میں لینے آتا ہے بیکاز ہر جگہ پہ سوسائٹی نہیں ہے اور ہر جگہ پہ وہ گاڑی نہیں لینے آ رہی, ہر جگہ پہ وہ ان پلیس نہیں ہے سسٹم. کچرا اٹھانے والے بھی جو آتے ہیں سو ظاہر ایک ان کے پاس ریڈی سی ہوتی ہے اور اس میں وہ لے جاتے ہیں, بٹ آئی تھنک وہ بھی تھوڑا سا اس کو الگ کرتے ہیں پرابیبلی. سو اگر گھروں میں ہم سب کریں تو کیا واقعی سے بہت بڑا امپیکٹ کریٹ ہو سکتا ہے؟ جی دیکھیے, ہمارے ہاں مطلب شاید اس چیز کی کوئی اتنی اویئرنیس نہیں ہے, لیکن جو ڈیولپڈ معاشرے ہیں وہاں پہ جو سرکولر اکانومی ہے یا جو زیرو ویسٹ کا کانسیپٹ ہے وہ بہت حد تک رائج ہے, کہ اس جو بھی ہمارا سرکل ہے جس کے تحت ہم ریسورسز کو کنزیوم کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کا ویسٹ بنا دیتے ہیں, تو اس ویسٹ کو کس طرح سے ریسائیکل کر کے دوبارہ سے اسی سرکل کے اندر آپ نے اس کو لے کر آنا ہے. اور اسینشلی اٹ جسٹ بوائلز ڈاؤن ٹو زیرو, کہ جیسے ریسرچ نے ہمیں بتایا کہ اگر 60% جو خاص طور پہ جو میونسپل سالڈ ویسٹ ہوتا ہے جو شہروں سے پروڈیوس ہوتا ہے ویسٹ,
وہ اگر 60% آرگینک چیزوں پر مشتمل ہے تو 25% وہ ان آرگینک چیزوں پر مشتمل ہوتا ہے، جس کے اندر آپ کا گلاس ہے، پیپر ہے یا اس طرح کی چیزیں ہیں. whereas only 15% of the waste ultimately should go to the landfill site. اور لینڈ فل سائٹ پہ بھی جا کے اگر سنگاپور کی مثال لی جائے تو وہ ویسٹ وہاں پہ دبا نہیں دیا جاتا، بلکہ اس کو انسینریٹر کے ذریعے یا مختلف پروسیسز سے گزار کے you will convert it into something useful. آپ برکس بنا کے اس کو کنسٹرکشن مٹیریل کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ہم کیوں نہیں کر رہے. میں یہ سوال اس لیے رکھ رہا ہوں کیونکہ مجھے یاد ہے کہ آج سے چند سال پہلے سبین ہم نے ایک لڑکی کا انٹرویو کیا تھا جس نے اسی ویسٹ سے برکس بنائی تھیں. سو وہ یونیورسٹی تک پروجیکٹس تو بن رہے ہوتے ہیں، وہ بنا رہے ہوتے ہیں، بٹ الٹیمیٹلی میں نظر نہیں آ رہا کہ آپ نے آگے ہم نہیں دیکھ رہے ہوتے کمرشل. یس آپ نے اس لیول کو یہاں تک پہنچایا، بٹ جن ممالک کی مثال ہم دیتے ہیں کہ اچھا وہ زیرو ویسٹ پاکستان کیوں نہیں کر پا رہا. پھر یہ دیکھیے اٹس اے اسٹیجڈ پروسیس. جیسے کہ آپ نے کہا جو پنجاب کا ہم نے مثال دی ہے، اس کا جو فیز 1 تھا وہ دیٹ اونلی ریوالوڈ اراؤنڈ کلیکشن آف ویسٹ. کیونکہ دیکھیے اس سے پہلے تو کلیکشن کا ہی کوئی انتظام نہیں تھا. تو آپ ABC سے چلتے ہوئے ہی الٹیمیٹلی Z تک پہنچیں گے. تو پہلا پروسیس تھا کہ آپ نے اس کو کلیکٹ کس طرح سے کرنا ہے، اس کو ایفیشینٹلی آپ نے ایک جگہ پر لے کر آنا ہے. اس کے بعد اب محترمہ مریم نواز صاحبہ نے یہ ٹارگٹ دیے ہیں مختلف جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنیز ہیں کہ اب آپ اس میں سے کس طرح سے اس ویسٹ میں سے ریسورس کریٹ بنا سکتے ہیں، ریسائیکل کیا ہو سکتا ہے. تو لاہور کے اندر لکھوں ڈھیر ایک سائٹ تھی جو کہ تقریباً 20 سال سے استعمال ہو رہی تھی. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ فوراً ایک کنسورشیم کے ساتھ مل کے وہاں سے ویسٹ ٹو انرجی کا انیشیٹو شروع کیا جا رہا ہے. اور وہاں سے مختلف تعداد میں کچھ الیکٹریسٹی ہے، کچھ گیس ہے جو کہ پروڈیوس کی جائے گی اور الٹیمیٹلی وہ مارکیٹ میں فروخت کی جائے گی، جس سے نہ صرف پبلک ایکسچیکر پہ جو ظاہر ویسٹ کلیکشن پاکستان اوور آل ظاہر ہے جیسے کہ آپ جانتے ہوں گے کہ ایک غریب ملک ہے، ہمارے پاس ظاہر ہے اتنے ریسورسز نہیں ہیں. تو جب ایک دفعہ اگر یہ سیلف سسٹیننگ ماڈل ویسٹ کلیکشن کا بن جاتا ہے تو سرکار کو بھی شاید اس کو پیسے دینے کی ضرورت نہ پڑے. اوکے، تو اس میں کیا آپ کو لگتا ہے کہ پرائیویٹ کمپنیز کو اتنا انسینٹیو مل رہا ہوگا اس میں؟ ڈیفینیٹلی. آپ دیکھیے جو ہم جیسے کہ آپ نے وہ ذکر کیا کہ جو ویسٹ کلیکٹ کرنے ہمارے پاس آتا ہے تو ایک تو وہ ہم سے بھی میں ستھرا پنجاب سے الگ انیشیٹو کی بات کر رہا ہوں کیونکہ یہاں پہ تو اٹس فری آف چارج، وہ آپ کے گھروں سے ہاؤس ہولڈ کلیکٹ کریں، لیکن باقی ملک کے اندر ظاہر ہے ایسا نظام نہیں ہے. تو وہاں پہ جب کلیکٹ کیا جاتا ہے ویسٹ تو آپ سے منتھلی وہ شاید 400-500 روپیہ لیتا ہے. اس کے بعد وہ ویسٹ کے اندر سے خود سیگریگیشن کرتا ہے. اس کے اندر سے سب سے جو اہم ایلیمنٹ ہے اگر وہ کاپر ہے تو اٹس سولڈ ایٹ رفلی 2200 پر kg. اس کے بعد آپ کے پاس گلاس ہے، اس کے بعد پیپر ہے، مطلب کوئی بھی چیز اسینشلی سوائے آرگینک ویسٹ کی، کیونکہ اس کا کوئی حل اس کو نظر نہیں آتا. تو جتنا بھی ان آرگینک ویسٹ ہے اس کو وہ کنورٹ کرتے ہیں. ہر جگہ پہ ایک انفارمل سیکٹر، ایک اکانومی وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے اور وہ بیسیکلی یہ سارا مقصد یہ ہے کہ اس سارے پروسیس کو ذرا فارملائز کیا جائے، اس کے اندر جو بھی ریسورس ہے اس کو الٹیمیٹلی کلٹیویٹ کیا جائے. ٹھیک ہے. جو ان آرگینک ویسٹ کی آپ بات کر رہے ہیں، پیپر بھی ہے اس میں؟ بالکل ہے. گلاس ہے، پلاسٹک ہے، کاپر ہے. اب یہ ذرا بک تو رہا ہوتا ہے. سو کیا میجورٹی جو میجر چنک ہوتا ہے ان آرگینک ویسٹ کا وہ بک جاتا ہے؟ جی فار انسٹنس پلاسٹک ہے آپ کے پاس، جو سنگل یوز پلاسٹک باٹلز ہیں ہم جو استعمال کرتے ہیں. یو ول سی آل اراؤنڈ اسلام آباد، پاکستان بھر میں مختلف فیکٹریز ہیں. جو ہماری گرین باٹل ہے اور جو ہماری وائٹ باٹل ہے، اس سب کی علیحدہ سے ایک قیمت مختص کی گئی ہے. جو اس کا ڈھکن ہے اس کی ایک علیحدہ سے پرائس ہے، بیکاز دیٹ از کمپوزڈ آف اے ڈفرنٹ کائنڈ آف پلاسٹک. لیکن سب سے زیادہ جو ان ڈیمانڈ ہوتی ہے وہ ہماری سنگل یوز جو وائٹ اور گرین باٹلز ہیں وہ ہوتی ہیں. اس کے بعد ان کو ایک پروسیس سے گزار کے ایک اور طرح کی پلاسٹک کریٹ کی جاتی ہے جس سے آپ مختلف چیزیں جو ہیں وہ ریسائکلیبلز کریٹ کر سکتے ہیں. سو ایز اے سیڈ اٹس پارٹ آف دی اکانومی جہاں سے ہمیں بس اس کو ڈاکومنٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو فارملائز کرنے کی مزید ہمیں ضرورت ہے. کیا واقعی کام جس طرح پنجاب کی حد تک تو آپ دیکھ رہے ہیں اوور آل، کیا باقی جگہوں پر بھی ایز این ایکسپرٹ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ امپلیمنٹ ہونے کے چانسز ہیں، یا از اٹ دیٹ ڈیفیکلٹ کہ ہر صوبہ اس کو نہیں آپٹ کر رہا؟ دیکھیے آہستہ آہستہ جیسے ہی ایکسپوئر بڑھ رہا ہے اور باقی جو صوبوں کی عوام ہے وہ بھی پنجاب سے اکثر جو ہے نا وہ انٹر پروونشل گفتگو ہوتی رہتی ہے لوگوں کی کہ کون سا صوبہ آگے ہے کس فیلڈ میں، کون سا صوبہ پیچھے ہے. ہم سیکھتے ہیں ایک دوسرے سے اوبیسلی. لیکن پنجاب ظاہر ہے بیکاز آف دا ریسورسز، بیکاز آف دی پاپولیشن اور بیکاز آف موسٹ امپارٹنٹلی بیکاز آف دا لیڈرشپ جو ہمیں میسر ہے، اس کی وجہ سے ہم کافی بہت سے اسپیکٹس میں ایٹ لیسٹ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ میں تو ہم بہت آگے ہیں.
باقی جگہوں پہ جیسے جیسے ایکسپوجر آ رہا ہے عوام میں تو وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جناب ہمارے گھر کے سامنے سے اب کوڑا اٹھانے کا بندوبست سرکار کا ہے, اور ظاہر ہے وہ جس حد تک انوالومنٹ دکھا سکتے ہیں وہ دکھائیں. تو ہمارے پاس کنٹونمنٹ بورڈز ہیں, وی ہیو سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ ان کراچی, اس کا بہت وسیع بجٹ ہے, وہ بھی کراچی کی حد تک کام کرتا ہے. لیکن میں اگین وہ فوکس یہی کروں گا کہ جو ہماری بطور شہری چونکہ ہمیں اپنے فرائض کا اس طرح سے احساس نہیں ہے, تو پھر ہمیں اپنے حقوق کا بھی پتہ نہیں چلتا, تو ہم اپنا فرض جو اپنی سطح پر ہے اس کو ادا کریں, اور جو کچن ویسٹ ہے یا جو آرگینک ویسٹ ہے اس کو علیحدہ سے کر کے ہم کچن گارڈننگ کے لیے اگر کسی کا گھر. اچھا, میں یہ بات کرنے لگی تھی کہ ہم بہت ساری ایسی پریکٹسز دیکھی ہیں جہاں پر خواتین یہ کر رہی ہوتی ہیں کہ جو آرگینک ویسٹ ہے اس کو اس کی کھاد بناتی ہیں, اور اس کے بعد وہی کچن گارڈننگ میں یوز ہوتا ہے. اور آپ کو کوئی پورا گارڈن آپ کے پاس ہونے کی ضرورت نہیں. ہم بار بار یہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ کچن گارڈننگ میں آپ اپنی روف ٹاپ گارڈننگ کو جو بھی اسپیس آپ کے پاس اویلیبل ہے, اور میں نے لوگوں کو وہ اسپیس یوٹیلائز کرتے ہوئے دیکھا ہے. صرف یہ ہے کہ آپ کی انٹینشن ہونی چاہیے کہ کس طریقے سے آپ نے کرنا ہے. سبین, آپ نے بہت اچھی بات کی, اور جب ہم بھی یہ اویئرنیس کریٹ کرتے ہیں تو آپ یقین کریں کہ جو خواتین ہیں وہ اس حوالے سے زیادہ سینسٹیو ہوتی ہیں, بیکاز شاید دے ہیو اے مور ڈیولپڈ سافٹر سائڈ ٹو دیم. تو ان کو جب یہ ہم بتاتے ہیں کہ یہ ویسٹ اگر آپ علیحدہ سے کر کے خود ہی استعمال کر سکتی ہیں تو وہ زیادہ کنسرن شو کرتی ہیں, اینڈ وی ہیو ہیڈ آور سکسیس ود آل آف دیز ماڈلز ایز ویل. گریٹ. کیا آپ کو لگتا ہے کہ کسی کے لیے یہ ایک بہت بڑا یا بہت اچھا آئیڈیا بھی ہو سکتا ہے کہ جو سوچے کہ اچھا میں اس پرٹیکولر علاقے میں جہاں بھی جتنی بھی پاپولیشن ہے, اچھا میں یہ لانچ کرتا ہوں ویسٹ کلیکشن اور اس میں سیگریگیشن, اگر پہلے سے ہوئی ہو تو بہت اچھی بات ہے, لوگوں کو گائیڈ کر دیں گے, آپ پہلے سے اس کو سیپریٹ کریں اور پھر آپ اسے کلیکشن اینڈ اس میں سے ان آرگینک کو آپ نے جس طرح سے یوٹیلائز کرنا ہے, اینڈ دین آرگینک کو آپ نے کھاد بنا کے بیچنا ہے, جو کہ آپ نے خود کہا کہ تو 1/3 کاسٹ پہ وہ آپ بیچیں گے تو وہ ظاہر ہے پروڈکٹ, تو اس کا مطلب ہے کہ جب جتنا ہوگا اتنا ہی کم ہے, کسانوں کی ریکوائرمنٹ زیادہ ہے. سو ایک اچھا بزنس آئیڈیا بھی ہے یہ. دس از این امیزنگ بزنس آئیڈیا. مطلب ہم تو اس کو ایک سوشل, جیسے کہ میں نے کہا, انٹرپرینورشپ کے پرسپیکٹو سے کر رہے ہیں, بٹ دیکھیے کسان کو بنیادی طور پہ کنونس کرنا کہ وہ نیچرل فرٹیلائزر کی طرف آئے وہ ایک تھوڑا سا مشکل عمل ہے, بیکاز وہ ہماری زمینیں بھی بہت حد تک کیمیکل فرٹیلائزر کی عادی ہو گئی ہیں, اور اس کی ایک کیمیکل فرٹیلائزر کا ایک جو بہت بڑا نقصان ہے وہ یہ کہ جو اس کا ریٹ آف ایبزارپشن ہے فار آر کراپ دیٹ از اونلی 25%, بیکاز وہ ایک سنتھیٹک چیز ہوتی ہے, اور دوسری طرف جو کراپ پہ اس نے اثر کرنا ہے وہ فلی نیچرل ہے. تو آپ سمجھ لیں کہ 75% جو اس کے اندر نائٹروجن ہے, جو پوٹاسیم ہے, جو فاسفیٹ ہے, وہ ایبزارب ہی نہیں ہوتا اور وہ ہوا میں تحلیل ہو جاتا ہے. لیکن اس 25% کا چونکہ رزلٹ فارمر کو بہت جلدی آتا ہے, نظر آتا ہے, تو وہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ میرے لیے بہت اچھی چیز ہے. آن دی ادر ہینڈ جو ہمارا نیچرل فرٹیلائزر ہے, اٹ ٹیکس ٹائم. دیکھیے کوئی بھی نیچرل چیز ہے, ظاہر ہے اٹ ول ٹیک سم ٹائم ٹو سلو ریلیز کرے گا, لیکن وہ کرے گا 100% ریلیز. تو ہم نے اویئرنیس کریٹ کی فارمرس کے اندر کہ دیکھیے آپ اگر ہماری یہ جو فرٹیلائزر ہے یہ اگر آپ استعمال کریں گے تو بے شک پہلی فصل میں آپ 25% استعمال کریں, اس کے بعد بتدریج جب یہ آپ استعمال کریں گے تو دیر کم ٹائم تیسری چوتھی فصل میں آپ کو کیمیکل فرٹیلائزر کی ضرورت ہی نہیں رہے گی. آئی تھنک یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے, اتنی ہی ریئلائزیشن اگر ہو جائے کہ آپ نے آہستہ آہستہ کام کرنا تاکہ ان کی پروڈکٹیوٹی بھی متاثر نہ ہو, اور الٹیمیٹلی اس کا ایک بہت زیادہ فائدہ ہو. اور میں کہتی ہوں رسپانسبلٹی لینا بھی بہت ضروری ہے, کہ سینس آف رسپانسبلٹی آپ کے اندر ہو کہ آپ اپنے ملک کے لیے یہ کریں, آپ اپنے انوائرمنٹ کے لیے یہ کریں, اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ خالص اناج کے لیے یہ کریں, جو ہم ہمیشہ بات کر رہے ہوتے ہیں. کیمیکل سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ آرگینک طریقوں سے جائیں, اور جب ہمارے پاس ساری فیسلٹیز ہیں تو وائی ناٹ. صرف ایفرٹ کی بات ہے, اور ایفرٹ بھی میں کہتی ہوں جب آپ ایک ہیبٹ ڈیولپ کر دیتے ہیں, ایک پریکٹس جب ڈیولپ آپ کی ہو جاتی ہے, دین اس کے بعد وہ چیز آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے, وہ روٹین کا پارٹ بن جاتی ہے. بڑی اچھی بات ہے کہ چلیں اس طرف چیزیں بڑھ رہی ہیں اور بہت اچھے انداز سے بڑھ رہی ہیں. آئی تھنک اس میں ہمیں اس طرح بھی سوچنا چاہیے کہ ہر انڈیویجول کو کہ ہم کیسے زیرو ویسٹ کی طرف بڑھ سکتے ہیں. جب ایک انڈیویجول یہ سوچے گا تو الٹیمیٹلی اس کا ایک امپیکٹ ہوگا, بڑا امپیکٹ ہوگا. علی کوئی میسج جو آپ دینا چاہتے ہو, اینی تھنگ ایلس یو وانٹ ٹو ایڈ؟ دیکھیے میرا میسج جو ہے وہ ہمیں جو گھروں میں سن رہے ہیں لوگ, سب سے پہلے تو ان سے متعلق ہے کہ جو ہمارا ویسٹ ہے آپ ایٹ لیسٹ گھروں کی حد تک کوشش کیجیے کہ جو کچن ویسٹ ہے یا جو ویٹ ویسٹ ہے بیسکلی, جس کے اندر آپ کے فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس ہیں یا جو بھی کوئی کھانے کی چیز بچ جاتی ہے, تو اگر آپ اس کو کنورٹ کر دیں انٹو, اول تو آپ اس کو علیحدہ سے رکھیں, اس کے اندر تھوڑا سا جو اینیمل ویسٹ ہے یا جو گوبر ہے وہ اگر اس کے اندر انوالو ہوگا 45 سے 50 دن کے اندر یو ول ہیو ریڈی میڈ فرٹیلائزر, اور اس کو آپ اپنے گھر کے اندر, اگر آپ کو نیچے کوئی لان نہیں ہے تو اوپر چھت پہ جیسے کہ سبین نے مینشن کیا, آپ وہاں پہ کوئی پودے لگا سکتے ہیں, اینڈ اٹس آپ کو بازار سے جا کے
फर्टिलाइज़र ले, और ना कि आपके माली को ज़रूरत पड़ेगी कि वो वहाँ से वो ख़रीद कर लाए, बल्कि दिस कैन बी कन्वर्टेड इनटू समथिंग यूज़फुल। और अदरवाइज़ भी जो आपके सॉलिड वेस्ट कलेक्टर हैं उनसे डिमांड करें, अगर आप पंजाब से बाहर से हमें कहीं देख रहे हैं, कि हमारा जो सॉलिड वेस्ट आप कलेक्ट करते हैं इसके डिस्पोजल का कोई ना कोई मुनासिब इंतजाम होना चाहिए और माहौल पे, ताकि जो इसके मनफी असरात हैं उनको मिनिमाइज़ किया। एब्सोल्युटली, थैंक यू वेरी मच, ज़बरदस्त काम माशाल्लाह आप कर रहे हैं। और जो हम बात करते हैं ऑर्गेनिक वेस्ट या इनऑर्गेनिक वेस्ट की, इसमें ज़रूर एक बात ऐड भी करते हैं कि जो घर में बची हुई मेडिसिन भी होती हैं, वो खांसी का शरबत हो सकता है, वो एंटीबायोटिक हो सकती है, वो कोई और मेडिसिन हो सकती है, उसको डिस्पोज ऑफ करने का भी एक मुनासिब इंतज़ाम होना चाहिए और उसको हमें अंडरस्टैंड भी करना है कि ये जस्ट फॉर एग्जांपल अगर आपने वही तमाम मेडिसिन अपने ऑर्गेनिक वेस्ट के साथ ही डिस्पोज ऑफ कर दी हैं, वो हमारे एनवायरनमेंट का हिस्सा बन जाएंगी, फसलों में जाएंगी, तो उससे और नुकसान होगा। स्पेशली एंटीबायोटिक्स की जब हम बात करते हैं, आप कहते हैं हम तो ऐसे नहीं खा रहे, बट किसी ना किसी फॉर्म में देखें हम थ्रू आउट जो है वो कंज्यूम कर रहे होते हैं। जब हम कंज्यूम करेंगे तो हमेशा हम जो बात करते हैं कि रेजिस्टेंस जो है वो हो जाती है और बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं। हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब, स्टे विद अस। वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। किसी भी इदारे की तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि इन्वेस्ट किया जाए। अब इन्वेस्टमेंट सिर्फ पैसे की सूरत में नहीं होती कि आपने जी इतने वो प्रोडक्ट लेना है तो आप ऐसे करें। अब उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए, चलाने के लिए या उस चीज़ को रन करने के लिए कॉम्पिटेंट टीम भी बहुत ज़रूरी है। इसी में कॉर्पोरेट ट्रेनिंग्स, इसका रुझान अब हमने बढ़ते हुए ज़रूर देखा है, बट कितना बेहतरी की तरफ जा सकता है, इसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं, किस तरीके से जो एम्प्लॉयज़ हैं उनकी कैपेसिटी बिल्ड होती है और इससे इदारे को कितना फ़ायदा होता है। क्योंकि मैंने अक्सर ये देखा है शोएब, जब भी कोई नेशनल लेवल पे जो ट्रेनिंग आती है ना, तो एक्चुअली विद इन सिटी अगर होती है स्पेशली, तो जो बॉस होते हैं ना उनका होता है कि वो फलाना एम्प्लॉय चले जाए, फलाना एम्प्लॉय चला जाए, ठीक है, वो चले जाते हैं, वो उन्होंने कर दिया, एलोकेट कर दिया उसको। शहर से बाहर होती है, पसंद का शहर होता है, तो ठीक है जी हम चले जाएंगे या फलाना चला जाएगा। ये मैं आपको बड़ा कल्चर एक बता रही हूँ यहाँ पे। इंटरनेशनल ट्रेनिंग जब आती है, सब जाना चाहते हैं, सब जाना चाहते हैं, लेकिन जाएगा मैनेजर या बॉस। ये हमने देखा है, जिसकी वजह से क्या होता है कि आपकी कैपेसिटी बिल्ड नहीं हो पाती आपके एम्प्लॉयज़ की। जो एक्सपोजर की हम बात करते हैं, आप अपनी टीम को जितना एक्सपोजर देते हैं उतना ही आपको लॉन्ग टर्म आपकी कंपनी को फ़ायदा होगा और उसमें बेनिफिट आपका, तो फिर एक ट्रिप की आप 10 ट्रिप भी लगा लेंगे। इस हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ जी इस वक्त मौजूद हैं कॉर्पोरेट ट्रेनर हैं नेमत खान दुरानी। अस्सलाम वालेकुम नेमत, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू टाइम देने के लिए। ग्रेट, बहुत शुक्रिया। कितना अर्सा हो गया नेमत एज अ कॉर्पोरेट ट्रेनर? इट्स ऑलमोस्ट 10-11 साल कंप्लीट होने वाले। ज़बरदस्त। सो मुख्तलिफ इदारों के साथ काम किए, मुख्तलिफ डेवलपमेंट सेक्टर में काम किया और अभी भी कर रहे हैं। तो ये आइडिया वैसे कैसे आया आपको कि आपने करियर ही इस तरफ लेकर जाना है जहाँ पे आपने एज अ ट्रेनर काम करना है? देखो कुछ चीज़ें होती है ना कि आप कुछ और सोचते हैं और आप कुछ और आपके लिए प्लान कर देते हैं, तो कुछ तो आप गो विद द फ्लो चल जाते हैं और कुछ आप लोग जब आप इंडस्ट्री में ऑब्वियसली जब काम शुरू करते हैं, अपने लिए काम ढूंढते हैं, तो एक मुख्तलिफ इंडस्ट्री के साथ काम करके इस इंडस्ट्री में जब आया तो एक चीज़ बहुत मज़ेदार समझ आई। वो ये थी कि यहाँ पे आप सीखते और सिखाते और ये प्रोसेस पूरी ज़िंदगी चलता रहता है। तो मैंने कहा यार यही तो है। सो एज अ ट्रेनर क्या करते हैं? आई मीन आई वांट टू अंडरस्टैंड दिस कि जब आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को ट्रेन करने के बारे में सोचते हैं, सो उसका कोई होमवर्क फॉर श्योर होता है, ज़ाहिर आप उसको अंडरस्टैंड करते हैं कि वहाँ का वर्क कल्चर क्या है, वहाँ के एम्प्लॉयज़ उनके वर्क नेचर क्या है, फिर आप सोचते हैं कि अच्छा कैपेसिटी बिल्डिंग कैसे करनी है, इनकी आउटपुट और बेहतर कैसे करनी है। सो पूरा जो प्रोसेस होता है कि कितना लंबा प्रोसेस होता है ये जो एक कहते हैं होमवर्क उसका, और देन उसका डी डे जब आपने ट्रेनिंग करानी है? इसमें डिफरेंट चीज़ें हैं। कुछ इदारे अपने पहले से टीम है जिसको हम कहते हैं ट्रेनिंग नीड असेसमेंट, वो पहले से कुछ इदारे अपने कर चुके होते हैं और वो हमारे पास आते हैं और कहते हैं कि यार ये ट्रेनिंग करानी है। कुछ इदारे हमसे कहते हैं कि यार हमें पता नहीं है हमारे प्रोग्रेस क्यों लो जा रहे हैं, हमारे एम्प्लॉयज़ आपस में कम्युनिकेशन ख़त्म हो रही है, आपस में पॉलिटिक्स इदारे के अंदर शुरू हो रही है। सो फिर उसके लिए हम प्रॉपर प्रोसेस करते हैं। वो 1 महीना भी हो सकते, 3 महीने भी हो सकते, डिपेंड करते हैं उसके अंदर कितने एम्प्लॉयज़ हैं। सो उसी हिसाब से उसकी पूरा प्रोसेस चलता है कि इदारे के अंदर एक्चुअल में मसला क्या है, वो रिलेशनशिप बिल्डिंग का है, वो टीम बिल्डिंग का है, वो टाइम मैनेजमेंट का है, या ऑब्वियसली जैसे कि बॉस सब कुछ ले लेते हैं और बाकी किसी को नहीं देता। ये वाला जो कल्चर होता है जिसमें डोमिनेंट या कंट्रोलिंग बड़ी नेचर होती है बॉस की, बिकॉज अब हम तो कहते हैं कि इदारे वही चलते हैं जहाँ पर लीडर्स होते हैं, जहाँ पर बॉसेस नहीं होते, बिकॉज कल्चर चेंज हो चुका है, अब दुनिया बदल रही है, आपको भी अपनी एटीट्यूड को बदलने की बहुत ज़रूरत है।
اس سے کتنا ادارہ مار کھاتا ہے کہ باقیوں کی تو چلیں آپ ٹریننگ کر رہے ہیں اور وٹس ایور, بٹ جو باس ہے اس کی اپنی کیپیسٹی بلڈ اس لحاظ سے نہیں ہو رہی, کتنا ضروری ہے کہ وہ بھی کارپوریٹ ٹریننگز کا پارٹ بنے؟ جی بالکل بہت ضروری ہے, کیونکہ اس سے ادارہ اس طریقے سے مار کھاتے ہیں, میں اوپنلی بتا دیتا ہوں, اس طریقے سے مار کھاتے ہیں. فار ایگزامپل ادارے میں 50 لوگ کام کریں اور اس 50 لوگوں میں سے 3 لوگوں کو ہر ٹائم اپرچونٹی مل رہی ہے اور باقی کو نہیں مل رہی, تو باقی بھی تو 9 to 5 آ رہے ہیں, باقی بھی تو آپ کے ساتھ کام کریں. اگر 9 to 5 نہیں آ رہے, اس کی اسکل نیچے ہے تو اس کے امپروو کرو, اس کو اپنے لیول پہ لے آؤ. کہ بعض اوقات لوگ کہتے ہیں نا کہ یار اس کے اندر وہ اسکل ہی نہیں ہے کہ ہم اس جگہ پہ بھیج دیں, تو بھائی جان یہ کمزوری کس کی ہے؟ میں بڑی اوپنلی کہتا ہوں یہ ادارے کی کمزوری ہے. آپ نے اس بندے کو 5 سال 10 سال میں اس لیول پہ لے کر آئے نہیں ہے, کیوں نہیں لے کر آئے؟ صحیح بات. تو یہ بہت ضروری ہے. فار ایگزامپل ہم کہیں بھی کام کرتے ہیں, یا میرے ساتھ جو لوگ کام کر رہے ہیں آج کل, اب مختلف 3-4 مختلف چیزوں کو میں لیڈ کروں, اگر میرا بندہ آ گیا میرے پاس اس ایک ریلیونٹ فیلڈ میں اور 2 سال کے بعد بھی ادھر ہی ہے, تو میری کمزوری ہے, یہ میری میں فیل ہو گیا. تو امپلائر فیل ہوا ہے؟ نہیں, میں فیل ہو گیا, کیونکہ میں نے اس کو اس لیول پہ نہیں لے کر آیا. میں ہی لیڈر نہیں ہوں, پھر میں باس بن گیا نا, کہ بس آپ سے پیسے کماؤں گا, آپ سے چیزیں لے لوں گا اور بات ختم. ڈو یو تھنک کہ امپلائیز کے سے زیادہ شاید امپلائر کی ٹریننگ کی ضرورت ہے؟ ضروری ہے, بہت ضروری ہے, کیونکہ آپ کے اگر تھنکنگ چینج نہیں ہو رہی, آپ کے اگر نیو اسکل آپ کے اندر نہیں آ رہے, تو آپ تو وہی لگے ہوئے. ایک چیز ہے نا, ابھی ایک ایگزامپل ہے, بہت پہلے چلتا تھا کہ آپ وہی کریں گے جو آپ چلتے آ رہے, تو آپ کو وہی ملے گا جو آپ کو ملتا ہے. لیکن اب یہ چینج ہو گیا, آپ وہی کرتے آئیں گے جو کر رہے تھے, تو آپ کو وہ بھی نہیں ملے گا جو پہلے ملتا تھا. ایگزیکٹلی, ایسے ہی صحیح ہوتا ہے. بات ہے. کیونکہ آج کل انوویشن آ رہی ہے, چیزیں آ رہی ہیں بہت تیزی کے ساتھ آ رہی ہے. بہت تیزی کے ساتھ آ رہے ہیں. آج کل اگر دیکھا جائے تو ہم کام کر رہے ہیں مختلف ایج کے ساتھ, پھر اس کو مختلف کہتے ہیں, مینیلین ہے, جینزی ہے, الفا ہے, پھر اس کی تھنکنگ چینج ہے, اس کے اکوپمنٹ چینج ہے, اس کا وہ بالکل 1 سیکنڈ میں آپ کو بتا دیں گے کون سی جگہ پہ کیا چل رہا ہے. اچھا, یہ کتنا ضروری ہے کہ اسکل سیٹ پہ کام کیا جائے تھرو آؤٹ, کیونکہ جس طرح سے آپ نے بات کی نا کہ چیزیں چینج ہو رہی ہیں, اس حساب سے آپ کو اپنے آپ کو مولڈ کرنا ہے, یہ بہت ضروری ہے. یا پھر بعد میں ہم پھر یہ کہہ رہے ہوتے ہیں اچھا جی فلانا ادارہ ہمیں نہیں, اب ہماری جگہ نہیں ہے اینڈ آل دیٹ. ہم بہت ساری ایسی ایگزامپلس دیکھ رہے ہوتے ہیں تھرو آؤٹ. ایسے میں ڈونٹ یو تھنک کہ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے اسکل سیٹ پہ تھرو آؤٹ کام کریں, کہ آپ ہر لحاظ سے ہر دور میں آپ ریلیونٹ ہوں؟ بالکل, یہ کتنا ضروری ہے؟ یہ بہت ضروری ہے. اگر آپ اپنے اسکلس کے اوپر کام نہیں کر رہے تو اگین آپ پیچھے رہ جائیں گے. آج کل اے آئی نے اتنے زیادہ آسان کر دی زندگی. جو ای میل آپ 10 گھنٹے سوچتے تھے کہ اس کے اندر کون سی ورڈنگ ڈال دو, کون سی چیز ڈال دو, آپ ایک ڈراپ بنائیں, اے آئی کو دے دو, دوبارہ اس کو دے دو, تیسری دفعہ چوتھی دفعہ جب آپ دیں گے تو آپ کو ایک پراپر ایک چیز کر دیں گے. ایک پھر اس نے ایجنٹس بن رہے ہیں آج کل, آپ تھوڑا سا اس کو پیڈ کریں گے. دیکھو ایک کنسیپٹ ہے, اس کو سمجھنے کی کوشش ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو مائنڈ دیا, سوچنے کی صلاحیت دیا. اب سوچنے کی صلاحیت اس نے ایک حد تک آپ کو فری کر دیا. اب اگر آپ نے اس پہ جانا ہے, پرو پہ جانا ہے, پیڈ کرنا ہے, تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کچھ کنڈیشن رکھے, یہ کر دو, اسی حساب سے پھر آپ کا دماغ کھول دیتے. اس کا ایگزامپل ہم چیٹ جی پی ٹی سے دے دیتے ہیں, یا کچھ اس طرح کی چیزوں سے. فار ایگزامپل اس کو آپ تھوڑا سا اور پیمنٹ کر دو تو آپ کو کھول دیتے. تو یہ انسانی دماغ بھی اسی طرح ہے, آپ کچھ پے کریں گے تو آپ کا دماغ اور کھلے گا. پھر وہ اس کی کوئی حد بھی نہیں ہے نا, اس کی کوئی حد نہیں دیکھتے ہیں آپ جتنا اسے یوٹیلائز کرتے ہیں اتنا آپ اسے مزید اس سے فائدہ اٹھاتے چلے جاتے ہیں. بالکل. کیا کارپوریٹ ٹریننگ کا مطلب موٹیویشنل ٹریننگ ہوتا ہے, موٹیویشنل اسپیکنگ ہوتا ہے؟ نہیں, کارپوریٹ ٹریننگ کا مطلب ہوتے ہیں نالج, اسکل اینڈ بیہیویئر. اوکے, آپ نے ان تینوں چیزوں پہ کام کرنے. اگر ان تینوں چیزوں میں سے آپ سب سے آخر جو ہے بیہیویئر, ایٹیٹیوڈ, وہ مائنس کرے یا اس کو کم کرے, تو آپ کا سارا زیرو ہو جاتا ہے. اس کے مختلف ہم فارمولے دیتے. فار ایگزامپل دیتے نالج پلس اسکل از ملٹیپلائی بائی ایٹیٹیوڈ. آپ کے پاس نالج جتنا بھی زیادہ ہو, اسکل جتنا بھی زیادہ ہو, لیکن اگر آپ کا ایٹیٹیوڈ زیرو ہو گیا تو اس کو زیرو کر دیں. تو ان تینوں چیزوں پہ کام کرنا بہت ضروری ہے. ان تینوں میں سب سے امپورٹنٹ کیا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے؟ ایٹیٹیوڈ, آپ کے رویہ, بات کرنے کا انداز. سیکھ تو آپ جائیں گے, سکھا تو ہم لیں گے, لیکن ایٹیٹیوڈ تو ہو. ہاں, ایٹیٹیوڈ تو یہ بڑا ضروری ہے, آپ نے بڑا اچھا کہا. بالکل. آئی تھنک جب امپلائر کسی کا انٹرویو کر رہا ہوتا ہے, اس کے لیے بھی سب سے زیادہ ضروری بات یہی ہوتی ہے کہ جس کا وہ انٹرویو کر رہا ہے اس کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے, بیہیویئر کیا ہے, نظر کیا آ رہا ہے, کہ کرنا چاہتا ہے کام یا نہیں کرنا چاہتا. بالکل. وہ کہتے ہیں نا, آپ اگر کوئی آتے آپ کے پاس یا ہمارے پاس
اور کچھ سیکھنا چاہتا ہے تو ہم کہتے ہیں اگر آپ کی طلب تو ہے اس میں تڑپ پیدا کرو. کیا بات ہے. جب آپ کی طلب میں تڑپ پیدا ہوتے نا آپ کچھ بھی لیکن پھر بعد میں امپلائز یہ بھی کہتے ہیں کہ کیوں تڑپ پیدا کریں کسی کے ادارے کے لیے. اب ان میں جسٹ ایک ایگزامپل پٹ کر رہی ہوں کیونکہ ان کو آؤٹ کم اس لحاظ سے نہیں مل رہا ہوتا. سب سے بڑا جو آپ ایٹیٹیوڈ کی بات کر رہے ہیں اور جو آپ یہ لگن کی بات کر رہے ہیں یہ سب انسینٹیو پہ ڈپینڈ کرتا ہے. بالکل. ادارہ امپلائر کو بھی یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ادارہ امپلائر کا ہے, وہ اس کا اونر ہے, نہ کہ یہ کہ جو امپلائی ہے وہ اس کا اونر ہے. تو جو کنٹریبیوشن امپلائر کی ہوگی وہ نیچرلی کسی امپلائی کی نہیں ہوگی. سو دس از واٹ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہم اس طریقے سے موٹیویٹ بھی کریں اینڈ دین انسینٹیو بھی اس طریقے کا دیں کہ امپلائی خوش ہو. صرف ٹریننگ کرانے سے تو کچھ نہیں ہوگا. ہر انسان کی ڈفرینٹ نیڈ ہے. آپ میری نیڈ الگ ہوں گی, آپ کی الگ ہوں گی, آپ کی الگ ہوں گے. اب یہ لیڈرشپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. فار ایگزامپل آپ پیسوں سے خوش ہوں گے, کوئی دوسرا بندہ اپریسیشن سے خوش ہوگا, تیسرا بندہ کہتا ہے کہ نہیں مجھے پیسے کم دو لیکن مجھے ساتھ ساتھ اسکل سکھاتے رہو. اب ڈپینڈ کرتے وہی لیڈرشپ کے اوپر. اس لیے تو کہتے ہیں لیڈرشپ کی ٹریننگ, لیڈرشپ میں اور باس میں بہت فرق ہوتا ہے. جو ایک لیڈر ہوتے ہیں نا وہ ویژنری ہوتے ہیں, وہ آپ کو ویژن کے ساتھ چلاتے ہیں. جو ایک باس ہوتے ہیں نا وہ آپ سے مائکرو چیزیں کرواتے ہیں, ایونٹ مینجمنٹ کروا دیں گے, کوئی چیز کروا دیں گے, کچھ بھی کر دیں, وہ آپ کو سکھائیں گے یہ A to Z ہے, یہ 10 چیزیں یہ آپ نے کرنا ہے. لیڈرز کہتے ہیں یار یہ ہم نے کرنا ہے, بتاؤ کیسے کریں. ان کو پتہ بھی ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں کیسے کریں گے, انوالو کریں گے, لیڈرشپ دیں گے. میں کہوں گا شعیب یار بتاؤ کیا کریں, آپ کو اچھا لگے گا یار کہ انوالو کیا. نہیں, میں تھوڑا اس کانٹیکسٹ میں بات کری تھی کہ جس طرح سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہوتا ہے. اکثر میں دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ باسز یہ چیز ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ جو امپلائر ہے اس کو اس طریقے سے مطلب اس سے ایکسپیکٹیشنز بلڈ ہو جاتی ہیں کہ وہ 5 کے بعد بھی اویلیبل ہوگا, آفس ٹائم کے بعد بھی, سیٹرڈے سنڈے بھی اپنا دے گا, دن رات اپنے ادارے کے لیے ایک کر دے گا. یہ جو اگر وہ ایکسپیکٹیشنز وہ امپلائی میٹ نہیں کر پا رہا ہوتا تو بڑا مشکل اس کے لیے ہوتا ہے, بڑی زمین تنگ کی جا رہی ہوتی ہے. سو میں اس کانٹیکسٹ میں کہہ رہی ہوں کہ یہ چیز کتنی امپورٹنٹ ہے سمجھنا. اور بات آپ نے بالکل ٹھیک ہے کہ اس میں یہ ضروری ہے کہ آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ کس طریقے سے آپ نے اپنے امپلائی کو لے کر چلنا ہے. اور یہ ٹریننگز میں یہ کہتی ہوں کہ امپلائر کی بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرے, اپنی کاؤنسلنگ بھی کریں اینڈ دین اس لحاظ سے ورک فورس بھی ہائر ہو تاکہ بہت زیادہ برڈن جو ہے وہ امپلائیز کے اوپر بھی نہ پڑے تھرو آؤٹ. بالکل. تو یہ بھی امپورٹنٹ ہے کیونکہ صرف موٹیویشن سے کام نہیں چلتا. جیسے شعیب نے پہلے یہ بات کی کہ اکثر جو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کارپوریٹ سیکٹر میں, ہم نے کہ موٹیویشنل اسپیکر ہائر کر لیا, وہ جی موٹیویشنل ایک سیشن دے رہا ہے اور اس سیشن کے بعد جی سارے امپلائیز موٹیویٹ ہوئے. اچھا ٹھیک ہے ہوتے بھی ہیں, میں ایسی بات نہیں کروں گی. 1 دن 2 دن تیسرے دن اگر وہی ٹاکسک کلچر ہے تو آپ واپس اپنا کانفیڈنس لوز کریں گے. چینج دا وے ناٹ دا ڈیسٹینیشن. آپ اپنا سوچ چینج کریں, آپ اپنے سوچنے کا رویہ چینج کریں, آپ اپنے لائک تھنکنگ چینج کریں. ڈیسٹینیشن وہی ہے. جو امپلائی اگر آپ نے ایک ادارہ بنا لیا ہے, آپ نے ایک ویژن بنا لیا, پہنچنا تو آپ نے ادھر ہی ہے. کبھی کبھار اپنے آپ کو مولڈ کرنا ہوتا ہے. یہ میں اپنے باسز کے لیے کہتا ہوں, اپنے آپ کو مولڈ کرنا ہوتا ہے. فار ایگزامپل میں آپ سے ایک سوال کر دیتا ہوں, ویسے شعیب آپ سے سوال کرتا ہوں, آپ ایک ادارے کو لیڈ کر رہے ہیں. اوکے. فار ایگزامپل آپ کے پاس 10-12 چیزیں اور وہاں پہ آپ نے اپنی جگہ پہ کسی کو ہائر کرنے تو اس کو کتنی سیلری دیں گے؟ آپ سارے کام آپ کر رہے ہیں, اسی جگہ پہ کسی بندے کو ہائر کرنا ہے. فار ایگزامپل آپ کوئی کام کر رہے یا این جی او چلا رہی ہے یا ٹریول اینڈ ٹور چلا رہی ہے. That depends کہ فار ایگزامپل اف آئی ایم ہیونگ اے آپ باس ہیں, میں باس ہوں, ٹھیک ہے, تو ذرا میں دیکھوں گا کہ اچھا میری پروڈکٹیوٹی کتنی ہے, میں اس میں سے کتنا اس کو دے سکتا ہوں. کیونکہ ذرا دیکھیں وہ امپلائی کام کر رہے ہیں, ان کے کام کرنے سے سر جی میرا سوال سمجھے, آپ اپنی جگہ بندہ بٹا رہے ہیں, ہاں آپ کے جتنے کام ہیں وہی میں سیلری لے رہا تھا میں اتنی دے دوں گا. کتنی لے رہے تھے؟ وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے نہیں کتنا دیں گے, سوال ہے. جو سیلری میں لے رہا ہوں گا, سیلری تو آپ نہیں لیتا, آپ تو باس ہیں. نہیں میں باس ہو کے بھی سیلری تو لوں گا نا. ٹھیک ہے, جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ تو یہ ہے کہ اگر میں ایک کمپنی چلا بھی رہا ہوں تو ٹھیک ہے, اس کا پروفٹ اپنی جگہ پہ ہے, وہ میں کیسے اس کو سیو کروں. آپ جو سیلری لے رہے تھے وہی سارے دیں گے؟ ہاں وہی دوں گا. ٹھیک ہے, ہاں. اور اگر مجھے لگتا ہے کہ وہ مجھ سے زیادہ بہتر پرفارم کر سکتا ہے اور آگے لے کے جائے گا, میں اسے زیادہ سیلری بھی دوں گا. ایگزیکٹلی یہاں تو ہم غلطی کر رہے ہیں. اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. جو کام میں کر رہا ہوں اس جگہ پہ میں کسی کو لے کر آ رہا ہوں اور میں کوشش کروں کہ یار یہ 30,000 میں یہ کام کر لے. نہیں غلط بات ہے. تو اوبیسلی پھر میری ورتی 30,000 کی ہوگی نا. صحیح بات ہے. تو اگر میں اپنی جگہ پہ کسی کو بٹا رہا ہوں
तो मुझे अपने वर्थ का पता होनी चाहिए कि यार जो मैं काम कर रहा हूँ ये कितनी उसी जगह देखो मुख्तलिफ इदारों से बहुत बड़े इदारे हैं जो लाखों रुपीज़ में सैलरी देते हैं 90 लाख 70 लाख 1 करोड़ तक सैलरी देते हैं सो वो कोई नॉर्मल इंसान तो बैठाएंगे नहीं सही बात है। और अगर बैठाएंगे तो नुकसान उस इदारे के ऐसे ही है। सो इसमें दोनों तरफ से चलता है एम्प्लॉय की तरफ से भी और बॉस की तरफ से भी इन दोनों की तरफ से चलते हैं लेकिन अगेन मैं एक चीज़ पे ज़्यादातर बात भी करता हूँ यहाँ भी करता हूँ एटीट्यूड हमारा ये है कि मैंने सीखना है बॉस का एटीट्यूड ये है कि मैंने टीम को चलाना है अगर बिजनेस चलाना है तो सब कुछ चलाएंगे अकेला नहीं और चलता फिर हर एक की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आई थिंक वो सारी कोई एक चीज़ किसी एक पे भी डालना मुझे लगता है वो भी गलत बात होगी कि एम्प्लॉयर ये पे हमारा डाले मसला एम्प्लॉयर जो है वो generally ना कि एम्प्लॉयर हम पे डाले अपनी कोताहियों को जो है ना वो पस्से पोश डालकर कहते हैं कि ज़माना ख़राब है तो ये बड़ा मसला है हमारा। लास्टली किस जनरेशन के साथ काम करना आपको मुश्किल लगा सबसे ज़्यादा? मिलेनियल्स, जेन ज़ी, जेन अल्फा? अल्फा या तो भी जेनजी के साथ तो आ ही गए हैं। छोटे हैं बच्चे बेचारे। अरे नहीं जेनजी के साथ जो है ना अब काम करना बहुत ईजी है जेन एक्स की बात करें आप। हाँ उनके साथ काम करना बहुत इजी है इधर एक दो चीज़ें मैं बताना चाहता हूँ और बड़ी क्लियर बताना चाहता हूँ कोई इसको सीखना चाहते हैं इट्स अ शातिर एंड मेच्योर इन दोनों में बहुत फ़र्क है अच्छा हमारे जिंजी बड़े शातिर हैं मेच्योर नहीं है तो काम ख़राब है ना। ये तो मैं कह रहा हूँ शातिर बहुत है एक सेकंड में आपको ऐसी ऐसी चीज़ें बता देंगे एक सेकंड में आपको पूरी दुनिया के नक्शा बना के दिखा देंगे ये चीज़ शातिर बहुत है मैच्योर नहीं है। मेच्योर नहीं थोड़ा टाइम देना उनको फिर अभी। ठीक है तो मैं कह रहा हूँ इसकी मेच्योरिटी पे मेजॉरिटी तो विद एज विद एक्सपीरियंस आती है ना तो अभी आई थिंक दे आर टू यंग और दुनिया नहीं, देखनी है इसमें एक और चीज़ है हम भी तो उसी मिलीनियम से है ना तो हम जेन जी नहीं है ना। हाँ हम जेन जी नहीं है तो हम मेच्योर और अभी भी हम उस तरह शातिर नहीं है जिस तरीके से वो है तो वो जमाना डिफरेंट होता है ना मैं यही बात कहती हूँ देखिए मैं हमेशा ये कहती हूँ कि जेन एक्स मिलेनियल्स इनको ये चीज़ समझने की बहुत ज़रूरत है कि जो जनरेशन आती है वो जनरेशन बेहतर होती है। मैं इस चीज़ को इस वजह से कहती हूँ क्योंकि ज़माना बहुत डिफरेंट होता है और वो उस तरीके से चल रहे होते हैं वो आपसे बेहतर चीज़ों को जानते हैं। जेन एक्स टेक्नोलॉजी को आज तक उस तरीके से नहीं समझ पाते जिस बेहतर तरीके से मिलेनियल्स या फिर जेन अल्फा या जेन जी समझ पाते हैं। मैं इस कॉन्टेक्स्ट में कहती हूँ कि चीज़ें चेंज होती हैं और जो नई जनरेशन है क्योंकि वो उस टेक्नोलॉजी में उस दौर में उन चीज़ों में बड़े हो रहे हैं तो वो उस चीज़ को बेहतर तरीके से समझ पा रहे होते हैं। तो मुझे लगता है हमें एक्सेप्ट करने की बहुत ज़रूरत है कि ठीक है जो जनरेशन है आ रही है बेहतर है आप उससे सीखें वो जनरेशन आपसे सीखे। नमित बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब। स्टे विद अस। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। एक ज़बरदस्त व्लॉगर ने हमें ज्वाइन कर लिया है। फूड हो, एडवेंचर हो, ट्रैवल हो, लाइफस्टाइल हो, ही इज़ डूइंग अमेजिंग वर्क। कई अरसे से कर रहे हैं, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे काम करते हैं। आई थिंक जो उनका एक कहना चाहिए ना यूनिक सेलिंग पॉइंट वो उनकी एक लुक है, वो जो उनकी पर्सनैलिटी है ना दैट गोरी लुक है। हाँ तो नाम भी गोरा पाकिस्तानी के नाम से वो व्लॉग करते हैं। लेट्स हैव आगा अरसलान रफीक जिन्हें आप गोरा पाकिस्तानी के नाम से जानते हैं तो उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? ज़बरदस्त। कहीं जाते हैं तो किस तरह से लोगों से इंटरेक्शन स्टार्ट करते हैं? पहले तो लोग खुद ही इंटरेक्ट हो रहे होते हैं क्योंकि मैं एक डिफरेंट लुक दे रहा होता हूँ तो लोग वैसे ही इंगेज होते हैं। तो उसके अलावा बस लगा हुआ है इसी तरह, इसी को लेके चल रहे हैं कि बस गोरा पाकिस्तानी व्लॉग। तो आपने ये चले हम आइडिया पे जरूर आते हैं, पहले थोड़ा सा अपने बारे में बताएं कि कहाँ से आपका ताल्लुक है? मैं रावलपिंडी नहीं राजा बाजार के पास। रावलपिंडी से ताल्लुक है, लेकिन मैं हम ये पूछ रहे हैं कि फॉर एग्जांपल चूंकि आपकी लुक है ना इस हवाले से क्या लोग कंफ्यूज होते हैं कि आप पाकिस्तानी नहीं होंगे, किसी और मुल्क से आपका ताल्लुक होगा? कंफ्यूजन होती है लोगों को? बिल्कुल 99% तो कंफ्यूज ही होते हैं। फिर वो बाद में जब आवाज़ से पता लगता है या मैं बोलता हूँ तो पता लगता है कि ये पाकिस्तानी ही है। ओके वो ज़ाहिर है चूँकि वो लुक से फ़ौरन से आ जाती है ना, क्योंकि जनरली हम किसी को देखें ना कि उसका अगर रंग गोरा है या बाल भूरे हैं तो हम फ़ौरन से समझते हैं कि शायद ये किसी और मुल्क से उसका ताल्लुक है। वैसे होता है कि कभी आप जाएं मार्केट तो लोग आपसे अंग्रेजी में इंटरेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और आपने भी प्रैंक किया उनके साथ और उसके बाद एकदम से आपकी अंदर की आप पंजाबी या उर्दू में आप बात करना चाहिए और वो शॉक्ड, कोई ऐसा वाक़या है तो बताएं। बिल्कुल ऐसे बहुत से वाक़यात हैं। मतलब मैं अक्सर जाता हूँ ना तो वो लोग
मतलब इंग्लिश में आते हैं मेरी तरफ, और मैं भी उनको थोड़ा सा कंफ्यूज करता हूँ कि अच्छा आपके तो इंस्टाग्राम या बाकी प्लेटफॉर्म्स के डीएम पे भी बहुत ज़्यादा मैसेजेस आते होंगे, जी जी बिल्कुल लड़कियों के भी आते होंगे, बिल्कुल बेतहाशा आते होंगे, रिप्लाई करते हैं उनको या इग्नोर मोड ऑन रखा है भाई ने? मतलब जो मेरे मतलब के होते हैं मैसेजेस, हम सिर्फ उसी को रिप्लाई देते हैं। कौन सा मैसेज है जो मतलब का होता है और कौन सा मैसेज मतलब वही का नहीं क्लाइंट होता? का जो मैसेज होता है वही मतलब का होता है, क्योंकि इस तरह के तो बहुत से मैसेजेस होते हैं, अच्छा। रोज आते हैं डेली बेसिस पे। अच्छा फूड व्लॉगिंग के हवाले से अगर अब हम बात करें तो इज इट अ गुड सोर्स ऑफ इनकम? आई मीन कि आप बाकी बहुत सब अच्छा। छोड़ के आप सिर्फ इसी तरफ ही, एक न्यू व्लॉगर की अगर हम बात करें, अगर वो इस बिजनेस में आता है तो इनिशियली भी मतलब एक इनफ सोर्स ऑफ इनकम होती है? हाँ, शुरू में उसके लिए बहुत मेहनत है, अच्छा, फिर उसके बाद बहुत अच्छा है। आपने कैसे स्टार्ट किया? थोड़ा अपनी जर्नी बताएं। मैंने ब्लॉगिंग स्टार्ट की थी ट्रैवलिंग से, हम्म, और मैं ट्रैवलिंग ब्लॉग्स देखता था लोगों के, और फिर वहाँ पे जाता था मैं, मतलब पहले तो मैं ट्रैवलर ही हूँ, तो वो देख के जाता था, तो मैंने सोचा कि मैं खुद क्यों ना बनाऊँ, जिस तरह लोगों के देख के जाता हूँ मेरे भी लोग देख के जाएंगे। ओके, तो बस फिर वो मैंने शुरू किया, तो बस बहुत अच्छा, अल्लाह का शुक्र है, बड़ा अच्छा अच्छा रिस्पॉन्स response आया, आया। मिलियंस में वीडियोस जाना शुरू हो गई। आपको वैसे कुछ वीडियोस इसी तरह की बनानी चाहिए कि आप मार्केट में निकलें, अंग्रेजी में बात शुरू करें, कोई अंग्रेजी में आपसे उससे मेरे से interact पहले एक करे। बंदा कर रहा था ना, तो फिर अच्छा। कॉपी पेस्ट कंटेंट का मजा नहीं नहीं, आता, वो बंदा तो- डिफरेंट करे अपने स्टाइल से हाँ करे। ये बात है। वो आपने अपना स्टाइल रखा है। अच्छा, हर व्लॉगर का ना अपना एक स्टाइल होता है, वीडियो स्टार्ट करने का स्टाइल होता है, या तो एंड करने का, या बीच में कोई एक आधी लाइन, एक आधा जुमला, एक आधा लफ्ज। आपका कोई सिग्नेचर स्टाइल भी है? हाँ, मैं असल में अगर मैं रावलपिंडी में हूँ, आप शायद मेरे ब्लॉग्स देखे होंगे, तो मैं रावलपिंडी का नाम लेके, उस एरिया के नाम लेके शुरू करता हूँ, फिर उसका थोड़ा सा उसके अंदर फन के साथ। इस ओके, तरह फॉर एग्जांपल अगर आपने ये, आप इसको समझें राइजिंग पाकिस्तान का सेट है और यहाँ पे आपने कोई व्लॉग करना हो और फौरन से आपको कहा जाए कि अब आपने करना है, तो आपने आपका आगाज़ कैसे होगा? आप अगर व्यूअर से आपने इंटरेक्ट करना और राइजिंग पाकिस्तान के शो से? अच्छा, मतलब एज अ होस्ट? हाँ, एज अ होस्ट। ये कैमरा है आपका। जैसे अपना व्लॉग आप स्टार्ट करते हैं, बी कॉन्फिडेंट। आज जी मैं हूँ गोरा पाकिस्तानी, और इस टाइम मैं हूँ, मेरे साथ आज होस्ट बैठे हुए हैं, ओ गेस्ट बैठे हुए हैं 2, और शुएब और सबीना आपके साथ बैठे हुए हैं, और बताएं। और आप लोग क्या करते हैं? हम लोग क्या करते हैं? हम कमाल करते हैं, जो कुछ नहीं करते वो कमाल करते कमाल हैं। अच्छा, ऐसी बात साहब नहीं है। हम इंटरव्यूज भी करते हैं, मैंने मजाक से कहा है ना। नहीं नहीं, मुझे वो थोड़ी इंस्टा की स्टोरी याद आ गई जो हमने जरा वीकेंड जी। पे पोस्ट की थी, and बड़े इंटरेस्टिंग कमेंट्स जरा उस पर भी आते हैं हम हाँ, आगे चल के, जरा उस पर भी बात करते हैं। ऑलराइट, कमिंग टू यू अगेन। सो अब पहचान गोरा पाकिस्तानी ही बन गई है, स्पेशली रावलपिंडी में, चूंकि ज़रा वहाँ पे ज़्यादा आपने काम किया है। जी जी बिल्कुल ऐसे ही है। रावलपिंडी अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी सोशल मीडिया देखने वाले लोग हैं, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, फेसबुक, जो रावलपिंडी इस्लामाबाद में, वो अल्हम्दुलिल्लाह जानते हैं, ओके। और गोरा पाकिस्तानी के नाम से। नाम शायद मेरा अभी तक मेरे मोहल्ले में भी किसी को शायद ना, तो मोहल्ले वाले गोरा पाकिस्तानी कहते हैं? नहीं, वो पहले गोरा गोरा कहते थे, तो अब ज़ाहिर बात है मैंने गोरा नाम जब पाकिस्तानी। रखा है तो गोरा पाकिस्तानी। ओके, अच्छा, आप जिस तरह हम यहाँ पे स्टूडियोज में काम कर रहे होते हैं, बहुत देर काम के हमें भी लाइट्स तंग करती हैं। जी जी क्या आपके साथ भी ये ज्यादा होता है? मुझे कैमरे की धूप लाइट्स, में- धूप मुझे में आपका धूप- मसला होगा, ये धूप तंग करती होगी। जी बिल्कुल करती है। उसमें ये होता है कि मैं सन ग्लासेस यूज़ करता हूँ। ओके, अदरवाइज जाए वो आपको लाइट तंग करती है। तंग करती है बिल्कुल। घर वाले कितने सपोर्टिव रहे, या किसी मामले में उन्होंने ये भी कहा कि नहीं नहीं ना निकलो बाहर, या ना जाओ वहाँ? होता है अब नहीं sometimes- नहीं नहीं, घर वालों ने बहुत सपोर्ट किया है, मेरे वालिद साहब की बहुत सपोर्ट है मेरे साथ, मेरे वालदा, फिर मेरे भाई हैं वो मेरे साथ आए हुए हैं, उनकी बहुत सपोर्ट है। ओके, कोई मैसेज आप देना चाहते हो एंड पे, जो आपको देख रहे हैं, आपके फैंस हैं, आपको चाहते हैं, आपका काम देखते हैं, कोई बात जो उनसे आप कहना चाहते हैं? बस मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप लोग अगर जो भी आजकल की व्यूअरशिप है पाकिस्तान की, वो पॉजिटिव कंटेंट्स देखें और बनाएं भी वही, तो वो अच्छा है। जिस साइड पे हम लोग जा रहे हैं वो गलत है। अच्छा, इसमें क्या कोई नाम लेना चाहते हैं आप किसी व्लॉगर नहीं, का? नहीं, नहीं, नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन नहीं मतलब मैं over- ये नहीं मैं बात ही कर रहा हूँ जो इसके बारे में आप ये कहते हो कि जिस तरह का कंटेंट वो बना रहे हैं वो देखें, मैंने पॉजिटिव जी, कंटेंट जी, की बात जी, कर रहा जी, हूँ। जी। कोई 3-4 नाम लें पाकिस्तानी ऐसे व्लॉगर्स का जिनको आप बारे में आप ये कहते हैं कि वो अच्छा काम कर रहे हैं। लाइक जुनैर खम्बो हैं, ठीक है। जो ट्रैवलिंग ब्लॉग्स बना रहे हैं। जुनैर उसके- कम्बो इज अमेजिंग। जी जी, मतलब इस तरह का कंटेंट जो लोग देखें और उनको फ़ायदा हो, बिल्कुल ठीक कि यार आप कुछ देख रहे हो और आपको फ़ायदा भी हो रहा है और नेगेटिविटी ना होगी। इन्फॉर्मेशन मिल रही हो, ना कि ये कि आप ट्रोल कर रहे हो और जी, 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 नेगेटिविटी जी, फैला रहे हो। अक्सर बिल्कुल, हमने देखा बिल्कुल। व्यूज के चक्कर में लोगों की लुक्स को पता नहीं क्या उस पे वीडियोस बना रहे बिल्कुल, होते हैं, रोस्टिंग करते हैं लोग। रोस्टिंग कर रहे होते हैं। तो आई थिंक इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए, और इसी तरह से अपना
अपना कंटेंट बनाते रहें, हाँ, ये बहुत जबरदस्त काम इंपॉर्टेंट माशाल्लाह है कर कि रहे हैं अपनी जी। आइडेंटिटी हो। नाज़रीन, हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब, स्टे विद अस। वेलकम बैक। मेंटल हेल्थ, आज इस मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे। मेंटल हेल्थ अवेयरनेस की जब हम बात कर रहे होते हैं या हम उसमें बहुत से इश्यूज़ की बात कर रहे हैं, हम ग्लोबली देखते हैं, ज़रा हमारे सामने स्टैट्स भी आ रहे होते हैं और ये अच्छी बात है कि इस पर बहुत ज़्यादा बात होना शुरू हुई है, इसकी अवेयरनेस पर काम होना शुरू हुआ है। लेकिन आज हम ज़रा इसको पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में समझने की कोशिश करते हैं और बिलखुसूस जब हम मेंटल हेल्थ की बात करते हैं, उसमें डिफरेंट इशूज़ की बात करते हैं, हम एंग्जाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस, इसकी बात कर रहे हो तो इसका हमारी ह्यूमन रिसोर्स पर कितना गहरा दबाव, कितना गहरा असर पड़ रहा होता है। इदारों से मुतालिक भी हम ज़रूर बात करेंगे कि जब हम ह्यूमन रिसोर्स की बात करते हैं, इदारे कितने मुतासर हो रहे होते हैं, प्लस इसका एक सोशल इम्पैक्ट भी ज़ाहिर होता है। जनरली आप एक परसेप्शन भी डेवलप हो रहा होता है, आपकी चीज़ें ख़राब हो रही होती हैं। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए जिस मेहमान शख्सियत ने हमें ज्वाइन किया है, चूँकि मैंने कहा ना कि हमारी ह्यूमन रिसोर्स पे उससे इम्पैक्ट हो रही होती है, तो शी इज़ एन एचआर लीडर एज वेल। अपार्ट फ्रॉम दैट सोशल चेंज मेकर हैं, सोशली बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, बहुत उस पर गुफ्तगू कर रही होती हैं बहुत से इशूज़ पर। आज हम उनसे ज़रा पहले पूछेंगे स्टैट्स क्या हैं जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं। लेट्स वेलकम आतिफा एहसान ऑन द शो। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। आतिफा बहुत शुक्रिया। आतिफा, स्टैट्स से स्टार्ट करते हैं। जब हम ग्लोबली बात कर रहे हैं तो पाकिस्तान में क्या स्टैट्स हैं? जब हम मेंटल हेल्थ की बात करते हैं, हम साइकोलॉजिस्ट की बात करते हैं, इन इश्यूज़ की बात करें, डिप्रेशन है, बहुत से और इश्यूज़ हैं जी। शुएब, जो आपके स्टैट्स कहते हैं ना पाकिस्तान के और WHO के, और जो पाकिस्तान की साइंस हेल्थ इनकी इदारे हैं हेल्थ के जितने भी, उनकी 2024 की रिपोर्ट के मुताबिक हर 4 में से एक फ़र्द जो है वो किसी न किसी तरह मेंटल डिजीज़, इलनेस या डिसऑर्डर का शिकार है। इसी तरह हर 10 में से एक शख्स जो है वो प्रॉपर डायग्नोज्ड है डिप्रेशन के लिए। तो अब आप इससे अंदाज़ा करें कि हर 10 में से अगर एक फ़र्द और हर 4 में से एक फ़र्द इस चीज़ का शिकार है, तो इसके लिए जो आपके पास प्रैक्टिशनर, साइकोलॉजिस्ट, साइकेट्रिस्ट होने की ज़रूरत है, वो भी उसी तरह ज़्यादा होने चाहिए। बट अनफॉर्चुनेटली पूरे पाकिस्तान में 24 करोड़ की आबादी में 5 लाख साइकेट्रिस्ट हैं। ओके, दैट मीन्स कि 4,80,000 अफराद को एक प्रैक्टिशनर मिलता है। इसकी वजह क्या है, आपको क्या लगता है? इसकी वजह नॉर्मली ये कि देखें, एक तो आपने सबीन, एक जिस चीज़ का बहुत ज़्यादा वो होता है ना, ट्रेंड होता है, या जो चीज़ बहुत ज़्यादा इन प्रैक्टिस होती है, जिसकी अवेयरनेस ज़्यादा होती है, उन्हीं शोबों में ज़्यादा लोग पढ़ाई भी करते हैं, उसी में ज़्यादा आते भी हैं। समहाउ मेंटल हेल्थ को और मेंटल सिकनेस को एक टैबू बना लिया गया है। जिस तरह हार्ट अटैक का मतलब हार्ट फेलियर नहीं है, इसी तरह हमें ये समझने की ज़रूरत है कि डिप्रेशन का मतलब पागलपन नहीं है। अब वो क्योंकि उस चीज़ की अवेयरनेस नहीं है, अदराक नहीं है, लोग जाते नहीं हैं उन डॉक्टर्स के पास, तो इसलिए उन डॉक्टर्स की शायद, जो मुझे लगता है कि उतनी उस तरह से लोग जो फील्ड चुनते हैं तो वो ज़्यादा कार्डियोलॉजी की तरफ चले जाते हैं, सर्जन बन जाते हैं, न्यूरोलॉजी की तरफ चले जाते हैं, आई स्पेशलिस्ट बन जाते हैं, क्योंकि हर इंसान को एंड ऑफ द डे तो यही होता है ना कि उसने पैसे कमाने हैं, या पीडियाट्रिशियन बन जाते हैं। बिल्कुल, तो इसलिए फिर वो एंड ऑफ द डे इट्स अ मनी मेकिंग गेम ना, या हर एक ने अपनी ज़ाहिर है रिस्क कमाना है, रोज़ी कमानी है। तो इस तरफ क्योंकि लोगों का उस तरह से अवेयरनेस नहीं है, लोग जाते नहीं हैं, तो आप देख लें कि क्या फिर आपके स्टैट्स क्या कहते हैं कि 5 लाख इज़ अ वेरी लेस वो और ये नंबर। देखिए जो आपने कहा ना कि हर 10 में से एक प्रॉपर डायग्नोज है डिप्रेशन का, अभी ऐसी फिगर है कि जिस पे हमें बात करनी चाहिए। व्हाट डू यू थिंक फैक्टर्स क्या हैं जिसकी वजह से हम इस तरह डिप्रेशन की तरफ जा रहे हैं? स्ट्रेस, एंग्जाइटी और बहुत सी और मेंटल इलनेस या मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं हमारे। देखिए शुएब, इसमें बहुत से फैक्टर्स होते हैं, लेकिन अगर मैं इसको सम अप करूं और एक कूजे में बंद करूं तो हम कह सकते हैं कि इसके मे बी 5 फैक्टर्स हैं। इसमें पहला जो है वो एकेडमिक प्रेशर आ गया। हर साल, ये मैं 2024 की आपको स्टैट्स बता रही हूँ, हर साल 2024 तक 16 लाख बच्चा इंटर करके पास आउट होता है, इंटरमीडिएट करके, ठीक है। दैट इंक्लूड्स कैम्ब्रिज एग्जाम्स ऑल्सो, जिसमें तकरीबन 60 से 70 हज़ार होते हैं, और आपके पाकिस्तान में 28 से ज़्यादा बोर्ड्स हैं, उनसे भी बच्चे निकलते हैं, तो टोटल ये तकरीबन 16.5 लाख बच्चा इंटर करके जाता है। वेयर एज आपकी यूनिवर्सिटीज़ में अकोमोडेट करने के लिए 5 लाख सीट्स हैं। अब बताएं बाकी बच्चा किधर जाएगा, उसकी मेंटल स्टेट का क्या होगा, कंपटीशन किस कदर बढ़ चुका है जी। वो 11 लाख बच्चा किधर जाएगा हर साल। बोर्ड्स ने अब ये स्ट्रैटेजी ऑप्ट कर ली है कि उन्होंने बच्चों को
زیادہ سے زیادہ فیل کرنا شروع کر دیا ہے, کیونکہ آگے ایڈجسٹ کرنے کے لیے اکیڈیمکلی ان بچوں کو ایبزارب اور ایڈجسٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس کیپیسٹی نہیں ہے. ہاں چلیں یہ تو ایک الگ فیکٹر بھی ہے, بیکاز یہ آئی تھنک اٹس ڈیبیٹیبل کہ فیل کرنا شروع کیا نہیں کیا, بالکل ڈیبیٹ ہے, بٹ اوبیسلی سسٹم کو بہتر ہونے کی ضرورت ہے. بالکل بالکل. تو ایک اکیڈیمک پریشر ہو گیا جس میں یہ ایف ایس سی والی ہے, انٹر والی تو میں نے ایک بات کی, اگر ہم یونیورسٹی کی طرف جائیں تو اس کے اور بھی بہت سے فیکٹرز ہوتے ہیں. پھر آپ کا دوسرا فیکٹر انفلیشن آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. تیسرا آپ کا فیکٹر آ جاتا ہے ان ایکول ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ. آپ کے ملک میں جو رچسٹ برات ہے نا وہ 10% ہے, اور اس 10% کے پاس ملک کا 60% ویلتھ موجود ہے. تو اب باقی کا جو 40% ہے وہ اپر مڈل کلاس لوور کلاس کے پاس ہے. تو ایک تو یہ ان ایکول ڈسٹریبیوشن ہو گئی, ٹھیک ہے, ایک یہ فیکٹر ہو گیا. پھر اس کے بعد جو ایک سوشل پریشر آ جاتا ہے, وہ ایک بہت بڑا پریشر ہے, بہت بڑا فیکٹر ہے. سوشل پریشر کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں. اس میں آپ کی, میں نے اپنے پچھلے ایک چینل میں انٹرویو میں بھی یہ بات کی تھی کہ ہم نے ایک انڈیو پریشر کریٹ کر دیے سمپل چیزوں میں بھی. برتھ ڈیز ہیں تو تھیمڈ برتھ ڈیز ہیں, شادیاں ہیں تو ڈیسٹینیشن ویڈنگز ہیں یا وہ بھی تھیمڈ ویڈنگز ہیں. تو مطلب, اور میں نے اپنی زندگی میں اس طرح کے اپنے پروفیشنل لائف میں بھی خواتین دیکھی ہیں اور پیرنٹس دیکھے ہیں جنہوں نے بہت بڑے بڑے لون بینک سے لے کر اپنے بچوں کی شادیاں کی ہیں اور بڑے ہائی فائی لیول کی ہیں. تو اور جو اگر ہم آخری فیکٹر دیکھیں تو آخری فیکٹر اس کا یہ ہے کہ آپ کے پاس ہیلتھ پریکٹیشنرز بہت کم ہیں, مینٹل ہیلتھ پریکٹیشنر جو ایک جیسے میں نے کہا امپورٹنٹ فیکٹر ہے. اچھا میں صرف فورتھ فیکٹر پہ دوبارہ آؤں گا. سوشل میڈیا میں جو غیر حقیقی معیار زندگی, اٹس ناٹ جسٹ ایک کسی اسپیسیفک ایونٹ کا ہو جانا, بٹ جنرلی بھی ہم دیکھتے ہیں, اور آئی تھنک ریسنٹلی ہم نے دیکھا ہے, ٹک ٹاکرس کو بھی دیکھا ہے ہم نے, سوشل میڈیا انفلوئنسرس کو بھی دیکھا ہے کہ جس طرح سے وہ اپنا کانٹینٹ کریٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور جس طرح کی ان کی شادیاں, اور وہ جس طرح ہم نے برتھ ڈیز کی بات کی یا اینیورسریز اینڈ ایوری تھنگ, اینڈ دین اس کا ایک پراپر شوٹ ہونا, کوئی غباروں سے اڑ بھی رہا ہے. اب تو میں بیبی شاورز کا جو شوٹ دیکھ رہی ہوں, ایک عجیب و غریب ٹرینڈز چل پڑے ہیں نا, اور یہ ان ریئلسٹک ہے. دیکھیں یہ فیک لائف ہے جو وہاں پہ نظر آ رہی ہے, اور یہ زیادہ تر چیزیں عاطفہ صاحبہ یہ ہوتا ہے کہ یہ تصویروں کے لیے ہوتی ہیں. بالکل, یہ ان کی اپنی سیٹسفیکشن کے لیے. سبین, میں نے اپنی لائف میں پرسنلی ایسے لوگوں کو دیکھا ہے اور میں ان کو جانتی ہوں, ان سے ملی ہوں, جو ایکچوئل میں ڈپریشن سے, بہت شدید ڈپریشن سے لڑ رہے ہیں, ہینڈل کر رہے ہیں, لیکن سوشل میڈیا پہ آل گڈ, زبردست قسم کی وہ فلانٹنگ پکس ہیں اور بڑی زبردست قسم کی وہ لائف ہے. جھانک کے زندگی میں ان کے تو وہاں خلا ہے. تو یہ چیز جب آپ کی یوتھ دیکھتی ہے نا, آپ کی جنزی دیکھتی ہے, تو وہ ان کو ایک ایسے لگتا ہے کہ ہم پتہ نہیں کتنے ڈپرائیوڈ ہیں. ہر گھر کی اب یہ سٹوری بن چکی ہے. پھر اتنا زیادہ ایکسیسو یوز آف موبائل. وہ دیکھیں, ہم جس طرح اپنے آپ کو فزیکلی ڈیٹاکس کرتے ہیں, اسی طرح ڈیجیٹل ڈیٹاکس کی بھی ضرورت ہے کہ آپ, اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہوا ہے, آپ 12 میں سے 11 مہینے کھاتے ہیں, 1 مہینہ آپ روزے رکھتے ہیں, آپ کی باڈی سارا ڈیٹاکس کرتی ہے نا. اسی طرح خود کو ڈیجیٹل ڈیٹاکس کریں. آپ 2 مہینے کے لیے اپنا سارا کچھ ڈی ایکٹیویٹ کر دیں, اپنا انسٹا, سوشل میڈیا اکاؤنٹس, یا ایٹ لیسٹ مہینے میں کوئی 2 دن ایسے رکھ لیں جب آپ اپنے آپ کو اس سے ڈسکنیکٹ کریں. دن میں کوئی اس طرح کے آورز رکھ لیں, کیونکہ ایک سٹارٹ یہ بھی کہتا ہے کہ یوتھ جو ہے وہ 70% آف آر یوتھ یوزز موبائل بیفور سلیپنگ. اچھا, اس سے 40% آپ کی سلیپ جو ہے اس کے پیٹرن ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. جب وہ ڈسٹرب ہوتے ہیں تو آپ کی کوگنیٹو ایبلٹی جو ہے وہ بہت بری طرح سے ڈیمیج ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں انٹر لنکڈ ہیں. اور یہاں پہ اس پروگرام کے توسط سے میں ایک چیز مدرس کو بھی کہنا چاہوں گی, اس وقت زیادہ آپ کی جو ویورشپ ہے وہ میرے خیال ہے مدرس کی ہوتی ہے. اپنے گھر میں بہت واچفل رہیں, اپنے ارد گرد اپنے بچوں کو, اپنے سبلنگس کو, اپنے اگر کوئی اسپاؤس ہے تو اپنے اسپاؤس کو بہت کلوزلی واچ کریں. اگر کوئی آئسولیٹ ہو رہا ہے, اگر کسی کا ٹینشن اسپیم کم ہو رہا ہے, اگر کوئی بہت زیادہ تنہائی میں بیٹھنا شروع ہو گیا ہے, اگر کسی کا انٹرسٹ لیول جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے, تو یہ آپ کے لیے ریڈ فلیگز ہیں. یہ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دیٹ پرسن مائٹ بی گوئنگ انٹو ڈپریشن اگر وہ اپنے انٹرسٹ لوز کر رہا ہے. اور یوتھ میں ایک اور چیز میں آپ کو بتانا بھول گئی کہ سب سے زیادہ اس وقت جو رائزنگ ایشو ہے ڈپریشن کا, وہ 15 سے 20% تک زیادہ یوتھ میں ہے. اور یوتھ میں کون سی ایج ہے؟ 15 سے 24 سال, جو اس وقت بہت زیادہ ایک والنریبل سچویشن میں ہے,
جو زیادہ ڈپریشن جس کا نے آگے شکار ملک ہو کو لے کر سکتے چلنا ہے. انہوں نے ملک کو لے کے چلنا ہے, انہوں نے اپنی فیملیز کو لے کے Yes. چلنا ہے. تو ہم نے اس کو ایک ٹیبو بنایا ہوا ہے, وی ڈو ناٹ اسپیک اباؤٹ اٹ. ہمیں ایسے لگتا ہے کہ کسی کو اگر کہہ دیا ڈپریشن ہے تو کہیں یہ اپنے آپ کو پاگل نہ سمجھے, یا لوگ اس کو ایک مطلب اسٹگما بن چکا ہے نا. اور اس میں دیکھیں نا, فار ایگزامپل اگر آپ میں اویئرنیس ہے بھی اور آپ نے کسی کو انڈرسٹینڈ کر بھی لے کہ اچھا یہ ایشو ہے اور آپ نے اس کو سائیکالوجسٹ سائیکیٹرسٹ کے پاس لے بھی گئے, ایک تو آپ شیئر نہیں کرتے آس پاس کہ کوئی ایشو ہے, حالانکہ اگر آپ شیئر کریں تو, اور اگر مناسب لوگ آپ کے آس پاس ہوں تو وہ پورا سسٹم آپ کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے. اور جب آپ اس سے نکل بھی جاتے ہیں تب بھی وہ ایک ہوتا ہے نا کہ تم تو یہ تھے, تمہارے ساتھ تو یہ ہوا تھا, تم تو یہ کرتے تھے, تم نے تو یہ کیا تھا, وہ نکل آیا اس سے, ہی از مووڈ آن, تم نے یہ کیا تھا. تو یہ اویئرنیس کی کمی ہے نا, اور یہ اس چیز کا ہم لوگوں کو نہیں, مطلب ایک فقدان ہے ہمارے معاشرے میں. ہمیں باقی چیزوں کا بہت پتہ ہے لیکن ہمیں جن چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے اس کا نہیں پتہ. دوسری ایک اور چیز شعیب, کہ دیر از اے ڈفرنس بٹوین اے سائیکیٹرسٹ اینڈ سائیکالوجسٹ. ہم فوراً سائیکیٹرسٹ کے پاس چلے جاتے ہیں. دیکھیں سائیکیٹرسٹ کا کام ہے وہ آپ کو میڈیسنز دے گا, وہ میڈیسنز میں بے تحاشا سیڈیشن ہوتی ہے. کوئی بھی میڈیکیشن ابھی تک ایسی نہیں ہے جو آپ کے اندر بہت زیادہ ہیپینس کے ڈوپامین مطلب کریٹ کرنا شروع کر دے اور انسان جو ہے وہ ان دا ایئر اڑنا شروع ہو جائے. تو وہ موسٹلی آپ کو سیڈیشن میں سلاتی ہیں. ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جہاں ہمارے بیٹے کو, بیٹی کو, بھائی کو, بہن کو, کسی کو بھی اس چیز سے گزرنا پڑ رہا ہے, ٹیک دیم ٹو دا سائیکالوجسٹ, تھیراپی کروائیں, وہ اوپن اپ ہو, گھر میں بھی آپ بولیں, اس سے بات کریں, ایموشنل ٹاکس کریں, وہ اوپن اپ. اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ زیادہ تر جو آپ کے اندر سے تنہائی نکلتی ہے یا آپ کی فرسٹریشن کم ہوتی ہے وہ تو شیئرنگ سے ہوتی ہے. شیئرنگ سے ہوتی ہے, بالکل. کوئی ہو جس سے بات ہو سکتی ہو, کوئی ہو جس کے ساتھ آپ وہ غم شیئر کر سکتے ہو, تو آئی تھنک یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہوتی ہے. اور باقی ہمارے ہاں جو ہے وہ گڈ لسنرز جو ہیں وہ بڑے کم ہمیں دکھائی دے رہے ہوتے ہیں. مجھے لگتا ہے ہر ماں کو, ہر باپ کو بہت اچھا لسنر ہونا چاہیے تاکہ اس سب کی سے پہلے آپ اولاد کی فیملی کے سمجھے. اندر ہونا چاہیے. بالکل. ہم دیکھیں جنزی پہ بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں اور آج کل تو بہت ہی زیادہ ہو رہی ہے کچھ عرصے سے. ہم ایکسیپٹ نہیں نہ کر رہے. ہاں, ہم ایکسیپٹ نہیں کر رہے. ان میں بہت سی اچھی چیزیں بھی ہیں. صحیح بات ہے, پوٹینشیل ہے, بہت پوٹینشیل ہے, بڑا اسپارک ہے, بہت ٹو دا پوائنٹ ہیں, دے نو دے آر رائٹ آلسو. اور وہ ایسے کام کر لیتے ہیں جیسے باقی لوگ نہیں کر پاتے تھے. ٹھیک ہے, ان میں کچھ ایشوز بھی ہیں تو وہ ایشوز بیٹھ کے بات کرنے سے پورے ہوتے ہیں. کہ ایوری پیرنٹ اور ایوری ہاؤس ہولڈ سبلنگس آپ پروفیشنل لائف میں سنیں. صحیح بات چیزوں کو. اور اس میں میں ضرور ایک بات ایڈ کروں گا کہ وہ جو ہم ابھی بات کرتے ہیں کہ پہلا اسٹیپ سائیکالوجسٹ کا ہے, بٹ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی سائیکیٹرسٹ ٹھیک نہیں ہے یا کوئی اور مسئلہ. بالکل بالکل. دیر آر پیپل جن کو شاید ضرورت پڑے گی سائیکیٹرسٹ کی, اسٹیپ بائی اسٹیپ. پہلا اسٹیپ سائیکالوجسٹ ہے. اور اگر سائیکالوجسٹ کو لگتا ہے وہ کہ ریفر آپ کر دے کو گا, سائیکیٹرسٹ کی ضرورت ہے بالکل وہ ریفر کر دے گا. اچھا, ایک اور چیز کیونکہ ہم سوشل میڈیا کے پرسپیکٹو سے جس طرح بات کریں, آئی تھنک یہ بھی بہت ضروری ہے کہ گھر میں یہ ڈسکشنس ہونی چاہیے. کاؤنسلنگ بہت امپورٹنٹ ہے. میں تو کہوں گی آپ انفلوئنسرز کو نہیں روک سکتے. میں آپ کو لٹرلی صحیح بات, آپ کیونکہ جتنی بات ہم کر چکے ہیں, جتنی بات کچھ سوشل میڈیا انفلوئنسرز دوسرے انفلوئنسرز کے بارے میں کرتے ہیں کہ جی ایسا کانٹینٹ نہیں ہونا چاہیے, تو شاید اس کو روکنا ہمارے لیے مشکل ہوگا. لیکن ہم اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں. یہ ڈسکشنز گھر میں ہونی چاہیے کہ بتائیں بچوں کو, ہماری ٹین ایجرز کو, بچیوں کو بتائیں کہ یہ فیک لائف ہے, یہ ریالٹی نہیں ہے. اور سبین دوسری چیز اس میں یہ ہے کہ دیکھیں ایز اے ہیومن بینگ اور سوسائٹی کا ایک انسان, ایک ایلیمنٹ امپورٹنٹ ہوتے ہوئے ہم سب کو اپنی اپنی ذمہ داری سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی طرح جو سارے انفلوئنسرز, سارے ٹک ٹاکرز ہمارے جیسے گھر ہی ہوتے ہیں نا, جن میں سے آج کل ٹک ٹاکرز نکل رہے ہیں اور انفلوئنسرز نکل رہے ہیں, تو ان کے پیرنٹس کو بھی انہیں سمجھانے کی ضرورت ہے کہ ناؤ اف یو آر آن سوشل میڈیا, اف یو آر آن دا اسکرین, ناؤ یو ہیو سم, اف یو ہیو گاٹ سم فالوورز, تو یو نیڈ ٹو بی ویری ریسپانسبل اباؤٹ یور کانٹینٹ. فیک چیزیں مت دکھاؤ. ویری ٹرو. وہ چیزیں مطلب آپ دیکھیں کہ جو آپ کے اس سے میچ ہی نہیں, اکانومی سے ہی میچ نہیں کر رہی. میں تو مطلب آج کل کی شادیاں اور برتھ ڈے پارٹیز, اور اس میں میں کہتا ہوں فائن چلیں, ہو سکتا ہے کہ آپ کہیں کہ نہیں جی میری مرضی ہے یا میرا پیسہ یا میں نے ارن کیا, میں جیسے چاہوں اس سے استعمال کروں, فائن, اگریڈ. لیکن ہم بات کریں کہ آپ اس میں سوشل میڈیا پہ اگر آپ نے ایک پروفائل ایسی بنائی ہوئی ہے جو کہ پبلک پروفائل ہے, تو آپ پہ رسپانسبلٹی آتی ہے, دین ہیو پرائیویٹ پروفائل. اس پرائیویٹ پروفائل پہ آپ جو مرضی اپلوڈ کریں, بالکل نوبڈی کیئرز. آپ کے دیکھیں جب تک اس چیز کا امپیکٹ آپ کے کسی کے اوپر نہیں ہو رہا, وہ پرسنل ہے.
बिल्कुल ऐसे ही है। जहाँ पर दूसरे के ऊपर असर हो रहा है उस चीज से, वो पर्सनल नहीं है फिर। बिल्कुल ऐसे वो ही है। आपकी बेशक पर्सनल चॉइस है, उसका इम्पैक्ट किसी दूसरे शख्स के ऊपर मैं है। अभी आप मैं 2 दिन पहले responsible हैं। एक देख रहा, आई डोंट नो है, मुझे नाम भी याद नहीं है, कोई टिकटॉकर है, उन्होंने लिखा जी कि मेरी शादी पे बहुत से लोग आए, मैंने तो बुलाया भी किसी को नहीं था, वो सिर्फ व्यूज़ के लिए आए थे। एक तो मुझे पता नहीं था वो कौन है, कोई हारिस करके नाम आई है डोंट नो, उसका। एक तो मैं नहीं जानता उनको, पता नहीं, तो मैं मैंने भी कहा नहीं कि जानती एक तो मैं नहीं जानता, आई डोंट नो कौन है, लेकिन ऊपर से ये कौन सा एक रवैया है कि अपनी मैंने शादी पे बुलाया भी किसी, नहीं और वो फिर भी आ गए। और मतलब ये रवैया क्या है? बिल्कुल आई मीन व्हाट इज दिस गोइंग देखिए, ऑन? मैं उस पर भी एक हैरान हो रही थी, वो एक और शायद उन्हीं साहब की आप भी बात करें कि जो फलाने टिकटॉकर को वो आके सोशल मीडिया पे उन्होंने कहा कि उसने पिक्चर ली है मेरी फैमिली की और अपने व्लॉग में इस्तेमाल किया। तो वो जो व्लॉग आप देख रहे होते हैं तो उसमें वो क्लियरली मतलब नज़र आ रहा, वहाँ पर भी मतलब आप रोक सकते हैं और आप पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं कि आप डिलीट कर दें उस पता है clip को सभी and all इतनी that। फेक लाइफ है फेक लाइफ कि- सब व्यूज के लिए, बिल्कुल। कोई बैश कर और तो व्यूज के लिए। मुझे हैरत होती है कि जो देख रहे होते हैं वो क्यों इनको देख रहे होते हैं। और और अगेन जिस तरह हमारा सेंसर बोर्ड है, इसी तरह कोई सोशल मीडिया की पॉलिसी बनने की बहुत ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा, Yes. इन इन्फ्लुएंसर्स के लिए भी, टिकटॉकर्स के लिए भी, क्योंकि अनट्रेन्ड लोगों के हाथ में कमान आ गई सही है, बात है। तीर आ गए हैं इनके हाथ में और इनको ये नहीं पता अच्छा, आप किस उसमें किस ये को देखें शूट ना, करना जिसमें है। मुझे दुख और तकलीफ ज़्यादा होती है वो ये कि आप उनके जुमले सुने, आप उनके लफ्ज़ सुने, मतलब कुछ और होगा, कुछ बिटवीन द लाइंस बात होगी, कुछ इनअप्रोप्रिएट वर्ड्स होंगे, बिल्कुल बिल्कुल और लोग शेयर करें, लोग देख बिल्कुल, और फजूल किस्म के स्लैंग्स भी होंगे यस जो बहुत ज़्यादा कॉमन होना शुरू हो गए कॉमन हैं। शुरू हो तो गया। गलती कहीं ना कहीं हमारी भी है, हम क्यों इनको फेमस करते हैं? बस हाँ, देख रहे देखिए हैं जो बहुत- सोशल बिल्कुल। मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं वो तो फॉलोइंग की गेम है ना सारी। बिल्कुल, ऐसे ही है। हमारा भी ये मसला है कि शायद वो जो एक दुनिया दिखा रहे होते हैं कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में होती है कि अच्छा डिप्राइव्ड होते हैं कहीं ना कहीं, तो हम वहाँ से लेकिन सेटिस्फाई सभी होते के हैं जो कि शॉर्ट रील्स हैं इन्होंने भी गेम बड़ी खराब की है। अब हाँ, आप ये भी ये है। इंस्टा का देखें ना, Yes. इंस्टा पे Insta, आप TikTok रील्स both? ऊपर कर रहे होते हैं, टिकटॉक नहीं, में आप भी shorts वो अब शॉर्ट YouTube पे रील्स देखें। हाँ, YouTube पे भी ऐसा ही है। हाँ, YouTube पे- यूट्यूब पे भी है, लेकिन यूट्यूब पे कोई स्पेशली जाएगा उसको वो करेगा। इंस्टा पे आपकी सारी यूथ क्या, आपके तो बेबी बूमर्स भी शायद अब आ चुके हैं इंस्टा ऐसे पे। ही जो जेन अल्फा की हम बात करते हैं ना, ये जो यूट्यूब है ना, इस पे ज़्यादा उनकी एडिक्शन है शॉर्ट्स की। अगर हम बात करें जो वो देख रहे होते हैं, वो क्योंकि इंस्टा अकाउंट नहीं है, फेसबुक अकाउंट नहीं है, तो हाँ, उनके तो वो लिए YouTube एक्सेसिबल पे यूट्यूब है फिलहाल। ज़्यादा कि जो बच्चा कार्टून देख रहा है, फलाना देख रहा है, बच्चा हाँ। उसकी उसको एडिक्शन हो रही है। अच्छा, I addiction think है। और इसमें आपको तो- पता है, इसमें- आप कह रहे हैं हमारा बच्चा हाँ। तो ना टिकटॉक देखता है, ना इंस्टा सारा देखता है, काम ना YouTube तो वो पे हो देख रहा रहे है। हैं उसी की उसको वो सब addiction कुछ start YouTube हो पे गई देख है। रहे आई हैं। थिंक इसका सिंपल हल ये होता है कि आप एक स्पेसिफिक एज तक ना बच्चों पे बैन लगा दें रील्स पे। एग्जैक्टली। जब उनकी एक जहन पुख्ता हो जाएगा, फिर आप कहें अब आपके सामने क्या है, ये सही है और ये गलत है, तब तक उन्हें समझ आ चुकी होगी कि हमने किस तरफ जाना है। एनी मैसेज एट द एंड? तमाम मदर्स के लिए और यूथ के लिए भी, सबके लिए एक मैसेज है मेरा। और अगेन वो यही है कि देखें, अभी जैसे आप बात कर रहे थे कि ये इन्फ्लुएंसर्स भी कहते हैं हमारी दौलत है, हमारा पैसा है। आप जब अपने दीन से डिस्कनेक्ट होते हैं, मैं यहाँ पे कोई किसी किस्म का फंडामेंटलिस्ट वाला वो नहीं देना चाहती, ना लेक्चर देने के लिए आई हूँ, सिर्फ मैं एक बात कर रही हूँ कि देखें, वी ऑल आर मुस्लिम्स, ठीक है? तो आपका जब दीन आपको इत्तदाल का हुक्म देता है, तवाज़ुन का हुक्म देता है, अपने पैसे पे ज़कात, सदका, इन सब चीज़ों का, और आपका पड़ोसी अगर भूखा है और आप इस तरह शो ऑफ कर रहे हैं, तो व्हाट डज दिस डिपेंड? तवाज़ुन में हर चीज़ रखें, बैलेंस में रखें, ताकि माशरा भी बैलेंस में चले। Very true. मदर्स के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जैसे कहते हैं कि माँ की गोद मदरसा है। सब लोग, चाहे वो साइंटिस्ट है, चाहे वो एक टिकटॉकर है, चाहे वो एक डिप्रेस्ड पर्सन है या स्ट्रगलिंग पर्सन है, वो सब उस माँ की गोद से निकल के जा रहे हैं ना। तो हमें बहुत ज़रूरत है कि हम बहुत वॉचफुल हों अपनी औलाद के लिए भी, जिन ख़ानदानों को हम लेके चल रहे हैं हम उनके लिए बहुत वॉचफुल हों, और इन सिम्टम्स को देखें कि अगर कहीं पे कोई भी चीज़ देखें, दिमागी बीमारी सिर्फ डिप्रेशन ही नहीं है, बहुत सी और बीमारी। अपनी दौलत का, अपने रवैयों का, अपने आदात का शो ऑफ करना एक और मेंटल डिजीज़ है सही बात है, कि उसकी वजह से 10 लोग जो हैं एक एहसास कमतरी में चले जाएं। सही बात है। तो ये फिर एक तरह से एक डिजीज़ ही हो गई ना, और एक इसका बीमारी इलाज- हो इसका गई इलाज जो होता है। बाकियों को भी खा रही है। एब्सोल्युटली, तो इसका इलाज करवाना है। तो इसका इलाज इसका करवाएं, इलाज this is करवाएं not क्योंकि normal। हाँ, ये एक वाकई बीमारी है, उसका इलाज कराना चाहिए। और और अगर अपनी आप जिम्मेदारी समझें, प्लीज अपनी जिम्मेदारी यस, समझें। बी रिस्पांसिबल। आतिफ साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस, Thank इट्स you. ग्रेट हैविंग यू। बहुत इंपॉर्टेंट मौजूद जिस पर आज हम बात कर रहे थे, एट द एंड बस यही बात करेंगे,
جو بھی آپ شیئر کر رہے ہیں, جو بھی آپ پوسٹ کر رہے ہیں, جو بھی آپ کامنٹ کر رہے ہیں, جو بھی آپ میسج کر رہے ہیں, بی رسپانسبل. آپ کی گفتگو میں, آپ کے ایکٹ میں, آپ کی ریل میں, کانٹینٹ میں میننگ فل, پرپز فل والا ایلیمنٹ لازمی ہونا چاہیے. ہم آپ سے لیں گے اجازت, دوبارہ ملاقات کل کریں گے. اللہ حافظ.